أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. النماز سے قبل أم حبيبة رضي الله عنها کے جو سابق شوہر ہیں عبيد الله بن الجحش رضي الله عنه، ان کی وفات حبشہ میں ہو گئی تھی، لیکن تاریخ کی کتابوں میں جیسے کہ میں نے کہا کہ الطبقات الکبریٰ ابن سعد کی رحمہ اللہ، یہ تاریخ کی کتابوں کا بہت قدیم ماخذ ہے اور علمی دنیا میں بہت معتبر اور مستند ہے. تاہم ابن سعد رحمہ اللہ کو نہ یہ دعویٰ تھا اور نہ اہل علم نے اس پر کلی طور پر بھروسہ کیا ہے. جس طرح سے صحیح بخاری، صحیح مسلم، صحیح ہین ہیں، اس جیسا اعتبار الطبقات الکبریٰ ابن سعد پر کیا ہو ایسی بات نہیں ہے. حالانکہ یہ امام بخاری رحمہ اللہ سے پہلے کے ہیں، بلکہ آپ کے اساتذہ میں سے ہیں. 230 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. لیکن جو روایت آپ کے سامنے ہے، آپ دیکھو الطبقات الکبریٰ میں ابن سعد رحمہ اللہ نے عبیداللہ ابن الجحش رضی اللہ عنہ کے ارتداد اور آپ کا نصرانی ہو جانا عیاذن باللہ جس سند سے آپ نقل کیے ہیں، وہ آپ کے استاذ محمد ابن عمر الواقدی رحمہ اللہ، ان کی زندگی کو آپ اپنے سامنے رکھیے. چونکہ اس کتاب کا ماحصل آپ دیکھیں گے کہ بڑا حصہ انہی سے ہے، محمد بن عمر الواقدی سے. محمد بن عمر الواقدی کے خاص تلمیز ہیں آپ. آپ نے اپنی کتاب کا دار و مدار بھی عموماً انہی پر رکھا ہے، بڑا حصہ. تو محمد بن عمر الواقدی رحمہ اللہ، ان کی المغازی ہے معلوم، ان کی المغازی نیچے ہے، ان کی المغازی محمد ابن سعد رحمہ اللہ ان کے خاص تلمیز ہیں، ان کے کاتب ہیں. لیکن محمد بن عمر الواقدی جو ہیں، 130 ہجری سن ولادت ہے ان کا، زندگی کا بڑا حصہ مدینہ نبویہ میں انہوں نے لگایا. پھر اس کے بعد تاجر تھے، وہ تاجر تھے، تجارت میں کافی بڑا خسارہ ہوا ان کو، وہاں سے عراق چلے گئے. اور اس دور کا جو علمی مرکز تھا بغداد گئے. وہ ہارون الرشید رحمہ اللہ کا دور تھا، وہ ان کے پاس گئے اور صاحب علم ہونے کی وجہ سے آپ وہاں کے قاضی بھی بنائے گئے. 207 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. محمد بن عمر الواقدی کی اگر بات آتی ہے تو آپ دیکھیں گے کہ محدثین نے ان کی خوب تجری کی ہے. شاید ہی کوئی عظیم محدث ہوں، نامور محدث ہوں جر و تعدیل میں، جن کا اعتبار ہو اور انہوں نے ان کی تجریح نہ کی ہو. سبوں نے، آپ سمجھتے ہیں کسی راوی کو جب کہتے ہیں متروک، سنا ہے نا آپ نے یہ کلمہ متروک، ترکہ سے اس میں مفعول، اس کا عمومی معنی چھوڑا ہوا، جسے چھوڑ دیا گیا ہو. لیکن حافظ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ کے جو تقریب و تہذیب ہے، اس میں جب کسی راوی سے متعلق متروک کہتے ہیں تو کیا معنی ہوتا ہے آپ میں سے کسی کو معلوم ہے؟ کیسے سمجھیں گے آپ متروک کس کو کہتے ہیں؟ متروک اس راوی کو کہتے ہیں جہاں ایک طرف ان کی توثیق کسی نے نہ کی ہو. معروف کوئی محدث ان کی توثیق نہیں کی ہے ایک طرف. ایسا ہوتا نا، ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کی کتاب الجرح و تعدیل اٹھا لو آپ، کئی رجال روات ایسے مل جائیں گے آپ کو، اس میں یعنی جرحن تعدیلن کوئی بات نہیں ملے گی آپ کو.
ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کی کتاب الجریح و تعدیل جو ہے اس میں بیشتر روات ایسے ہیں جرحن تعدیلن کوئی بات نہیں ملے گی آپ کو، نہ کسی کی جرح نہ کسی کی تعدیل، ایسی بڑی تعداد مل جائے گی آپ کو. لیکن کوئی ایسے راوی ہوں جن کے بارے میں توثیق بھی ہے تجریح بھی ہے تو پھر موازنہ کیا جائے گا، مکمل دراسہ کیا جائے گا. لیکن وہ راوی جس راوی کی توثیق آپ کو کسی معتبر مستند عالم دین سے نہیں ملتی ہے، توثیق جو کچھ بھی ان کے بارے میں باتیں ملتی ہیں ان کی تضعیف اور ان کی تجریح سے متعلق ہی، تو اس طرح کے راوی کو متروک کہا جاتا ہے کہ ان سے کسی طرح کی روایت نہیں لی جائے گی. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ اجمعوا علی ترکہ، ایسے الفاظ ہیں امام ذہبی جیسے عالم دین کے رحمہ اللہ، امام بخاری رحمہ اللہ نے بھی ان کے ذوق کی طرف اشارہ کیا ہے، یحییٰ بن معین، احمد بن حنبل، احمد بن حنبل رحمہ اللہ کذاب کہا آپ کو، علی بن المدینی رحمہ اللہ نے بھی جرح کی ان کی، امام ابو داؤد نے، امام نسائی نے، ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کی والد ابو حاتم الرازی انہوں نے یکتب حدیثہ والی بات لکھی ہے، ابن عدی، ابن حبان، یعنی مطلب جتنے بھی معتبر علماء ہیں جن کے جر و تعدل میں اقوال ملتے ہیں، بات ریکارڈ ہو رہی ہے، آپ میں جن کتابوں کے حوالے دے رہا ہوں آپ نقد دیکھ لے سکتے ہیں جا کر، کیونکہ ہمارے پاس موجود ہے الحمدللہ. تو جہاں پر ان کی توثیق نہ ہوئی ہو اور اس کے برعکس، اس کے مقابل، یعنی ان کی تجریح خوب کی گئی ہو، اس طرح کے راوی کو متروک کہا جاتا ہے، اس طرح کے راوی کو. لیکن بات اگر سیرت کی کرتے ہیں، تاریخ کی کرتے ہیں، تو یقیناً اس میں ایک مرجع ہیں آپ، حدیث کے باب میں آپ کے نہیں مطلب تجریح کی گئی ہے کلی طور پر، آپ سے روایت لی ہی نہیں جائے گی. لیکن اگر تاریخ اور سیرت کی بات کرتے ہیں تو آپ کی بات میں کچھ وزن ہے ایک حد تک. امام ذہبی رحمہ اللہ نے بھی تاریخ الاسلام جو ان کی کتاب ہے اس میں آپ نے یہاں تک بھی لکھا ہے کہ اگر عمر ابن واقد، عمر ابن محمد ابن عمر الواقدی رحمہ اللہ کی جو مرویات ہیں اگر ابن سعد کے حوالے سے اس کتاب میں ملتی ہیں تو ایک حد تک اس کا اعتبار ہے، کیونکہ محمد ابن سعد رحمہ اللہ نے اس کتاب میں اپنے استاد سے جو روایت لائے ہیں وہ سب روایت نہیں لائے ہیں، اس میں انتقا کیا آپ نے چنیندہ، اس کے باوجود بھی ضعف نمایاں ہے، باقی ہے. ایسا نہیں ہے کہ محدثین نے اسے آنکھ بند کر کے لینے والی بات کہی ہو جیسے صحیح ہے ان سے متعلق ہے. جہاں مسئلہ ایک صحابی کے ارتداد کا، جہنم کا، خلود فی النار کا، ایک ایسے راوی سے ہمیں بات مل رہی ہے محمد ابن عمر الواقدی سے جو محدثین کے نزدیک متفقہ متروک، متفقہ طور پر وہ ضعیف ہیں، متروک راوی ہیں، ان کے حوالے سے ایک سابقین اولین میں سے ایک صحابی کے ارتداد کی بات ملتی ہے، کیسے لیں گے ہم؟ سوچنے کی بات ہے. بات کسی کے ایمان کا ہے، کسی کے اخلاق پر ضرب لگتی ہے تب بھی ہم بات نہیں لیں گے، چلے جائے کہ ایمان کی نفی کی جا رہی ہے، کیسے لے سکتے ہیں؟ یہ بات آپ کو ہر جگہ ملے گی لیکن ماخذ ایک ہے اس کا. اسی کتاب کے حوالے سے، محمد ابن سعد کی الطبقات الکبیر کے حوالے سے ہی آپ کو ماں باپ کی ساری کتابوں میں ملے گی بات آپ کو. امام حاکم رحمہ اللہ کو دیکھے آپ، آپ نے مکمل ہو بہو یعنی انہی کی سند سے یہ روایت لائے ہیں، سکوت اختیار کیا آپ نے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ان کے نزدیک ضعیف ہوگی، امام حاکم کے نزدیک آپ نے المستدرک علی الصحیحین میں لائے ہیں اس کو، ضعیف ہوتی تو لاتے ہی نہیں تھے آپ، آپ کے نزدیک. تو یہ جو تساہل ہے اس باب میں ایک عیب ہے، یہ ایک عیب ہے اجتماعی طور پر، بشر ہے. میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، ایسے کئی امور ہیں، شخصیات پر اتہامات ہیں، الزامات ہیں، اخلاقی طور پر، دینی طور پر، اور سب سے بڑھ کر کے صحابہ کے ایمان سے متعلق کسی صحابی کو فاسق بنایا گیا. ولید ابن عقبہ صحابی ہیں، آپ کو ایسی مرویات مل جائیں گے جس میں ایسے معلوم ہوتا ہے کہ وہ فاسق انسان ہیں. عمرو بن سکن، ان سے متعلق بھی ایسی مرویات ملتی ہیں کہ جو ہے وہ بھی مرتد ہو گئے تھے، وہ بھی نصرانی ہو گئے تھے. عبیداللہ بن جہش، وہ بھی مرتد ہو گئے تھے.
کچھ ایسی روایات ملتی ہیں جس میں یہ بات ہے کہ حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ شاعری میں تو بڑے بہادر تھے لیکن میدان جنگ میں بزدل تھے، عیاذن باللہ۔ سنا ہوگا آپ نے، مکذوب روایت ہے سب۔ حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ سے متعلق جو واقعات ملتے ہیں، خندق کے موقع پر کہ آپ باہر جانے سے ڈر رہے تھے، آپ صفیہ رضی اللہ عنہ نے جا کر کے حملہ کیا، خندق کے بعد کا معاملہ، یہ سب مکذوب روایتیں ہیں، کسی طور پر بھی سند متن کسی اعتبار سے بھی صحیح نہیں ہے۔ ایسی کئی مرویات ہیں، خود عمر بن خطاب، ابو بکر صدیق، دیگر صحابہ کی، مطلب ان کی عفت پر انگلی اٹھائی جاتی ہے ایسی مرویات کو لے کر کے۔ آج ہم دیکھتے ہیں اخبارات میں، ٹیلی ویژن میں، ایک عام سیاسی لیڈر، ایک فلمی دنیا کا آدمی، ایک کھیل کود کا دنیا کا آدمی اپنی صفائی کے لیے کھڑا ہوتا ہے، میں نے ایسے نہیں کہا تھا، ایسے کہا تھا، میرے بارے میں جو کہا گیا ہے وہ درست نہیں ہے، میرے بارے میں جو بولا گیا ہے وہ درست نہیں ہے، اپنی شخصیت کی اتنی فکر ہوتی۔ صحابہ، ان کے ایمان سے متعلق بات آ رہی ہے، ان کے فسق سے متعلق بات آ رہی ہے، اور ہم یوں ہی نقل کرتے جا رہے ہیں، یہ کسی طور پر بھی درست نہیں ہے۔ ایسے میں بتاؤں نا کہ یہ ہمارا وقت نہیں ہے اس موضوع کے لیے، اللہ توفیق دے، اللہ سے ہم بلکہ توفیق مانگتے ہیں، ہم ان کا سب دراسہ دھیرے دھیرے لے کر آئیں گے آپ کے سامنے۔ تو ہمیں اعتبار ان اصول کا ہونا چاہیے، کتاب کا نہیں، الا ہے کہ اس کتاب میں اس معیار کو ملحوظ رکھا گیا ہو، جیسے صحیح بخاری، جیسے صحیح مسلم، ورنہ معیار اصول ہیں، ہر کتاب کو اگر وہ معیار دے دیا جائے۔ ابن حجر الاصابہ میں ان کی نصرانیہ سے متعلق گفتگو کی ہے، حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے خوب دراسے کے باوجود بھی آپ نے وہ لکھا ہے لیکن بات درست نہیں ہے۔ الاستعاب میں آپ کی نصرانیہ سے متعلق بات کہی گئی، درست نہیں ہے، کیونکہ ماخذ اس کا ایک ہی ہے، الطبقات الکبرى، اور ماخذ محمد ابن سعد رحمہ اللہ نے عمر ابن محمد الواقدی سے یہ بات لائی ہے، محمد ابن عمر سے۔ تو یہ کیسے ہم ایک بات لیں ان سے؟ میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کہ محمد بن عمر الواقدی کی مرویات کل کے کل لائق اعتنا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، سیرت کے باب میں، اخبار کے باب میں قابل اعتنا ہیں اور لوگوں نے اہتمام کیا ہے اس کا، ماں باپ کے علماء نے، لیکن جہاں تک کسی کے ایمان کی بات آتی ہے کہ بھائی وہ خلود فی النار، مرتد کا کیا مطلب ہے، وہ بڑی بات ہے۔ تو جو خواب آپ نے ام المؤمنین ام حبیبہ کا نقل کیا ہے یہاں پر رضی اللہ عنہ، وہ انہی کے طریق سے ہے، محمد بن عمر الواقدی کے طریق سے، اور وہ بات درست نہیں ہے۔ میں نے جیسے کہ کہا کہ امام ذہبی رحمہ اللہ نے اس روایت کو نقل کرنے کے بعد لکھا کہ ہی منکرہ، میرے اپنے مطالعے کے اعتبار سے قدیم علماء میں آپ اکیلے ہی نے یہ بات کہی ہے، لیکن آپ نے محمد بن سعد رحمہ اللہ کی بات کا رد بھی نہیں کیا، آپ نے، بہت ممکن ہے آپ نے توقف کیا ہو، واللہ اعلم۔ لیکن یہ جو کتاب ہے ہمارے پاس، دیکھ رہے ہیں، اصل میں یہ کتاب چھپی ہے، مطبوع ہے، لیکن کتاب خریدنے میں نہیں مل سکی، پی ڈی ایف کا جو میں نے اس کا یہ نکالا ہے، یہ کہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں، ما شاع ولم یثبت فی السیرہ النبویہ، محمد ابن عبداللہ العوشن باحیات ہیں، بہت متقن عالم دین ہیں۔ آپ نے اس پوری کتاب میں، یعنی جن جن صحابہ کے ایمان پر، اخلاق پر آنچ آئی ہے، ان روایات کا دراسہ کیا آپ نے، بہت اچھا دراسہ، عمدہ دراسہ۔ زیر بحث یہ جو ہمارے پاس موضوع ہے، اس کا جو انہوں نے دراسہ کیا ہے، بہت خوب دراسہ کیا ماشاءاللہ۔ آپ نے جو کافی طویل دراسہ کیا ہے، اسے میں نکات کی شکل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ کہا کہ آپ کے جو شوہر ہیں، ان کا انتقال تو ہوا لیکن حالت ایمان میں، ایک وجہ یہ ہے کہ آپ کی نصرانیت سے متعلق، ارتداد سے متعلق جو بھی روایات ملتے ہیں وہ متصل نہیں ہیں۔ کیا نہیں ہیں؟ متصل نہیں ہیں۔ جو متصل ہیں وہ محمد بن عمر الواقدی کی طریق سے، اور وہ متروک ہیں متفقہ طور پر۔ البتہ ایک روایت آتی ہے مرسل، عروہ بن زبیر سے رحمہ اللہ، اب چوٹی کے عالم دین ہیں، اور ہماری 1400 سال کی تاریخ میں عظیم علماء میں سے، لیکن آپ کی مراسل قابل حجت نہیں ہیں۔ امام زہری رحمہ اللہ سے بھی ایک مرسل روایت ملتی ہے، اور یہ بات متفقہ ہے کہ امام زہری رحمہ اللہ کی جتنی بھی مراسل ہیں وہ قابل حجت نہیں ہیں محدثین کے پاس، کیونکہ درمیان میں دو راوی آ سکتے ہیں۔ بلکہ علی بن المدینی رحمہ اللہ نے کہا کہ امام زہری رحمہ اللہ کی جتنی بھی مراسل ہیں وہ معضلات
موزل روایتوں کے زمرے میں آئیں گی وہ، جہاں دو راوی ایک ساتھ ساقط ہو جاتے ہیں. تو اس اعتبار سے کوئی روایت متصل صحیح ہو آپ کے ارتداد سے متعلق، ایسی ایک بھی روایت نہیں، ایک بھی. یہ جذباتی بات نہیں ہے، علمی دنیا کی بات کر رہا ہوں میں آپ کے سامنے. ایک بھی نہیں ہے تو ایک بھی نہیں ہے، کوئی اس کے لیے تیار ہو جائے دراسہ کرنے کے لیے. نہیں ہے کہ متصل روایت ہو اور صحیح روایت ہو، وہ نہیں. اس کے برعکس عبیداللہ بن جہش رضی اللہ عنہ کا مکے سے حبشہ کی طرف ہجرت کرنا اور ایک لمبی مدت گزارنے کے بعد وہاں آپ کا انتقال ہو جانا، ان سارے مطلب حادثات کا جو ذکر صحیح روایت میں آتا ہے اس میں ارتداد کی کہیں بات نہیں ہے. جو روایت صحیح ملتے ہیں اس واقعے سے متعلق اس میں ارتداد اور نصرانیت کی بات نہیں ہے. جس میں ارتداد اور نصرانیت کی بات ہے وہ متصل اور متصل روایتیں نہیں ہیں، صحیح روایتیں نہیں ہیں. یا تو مرسل ہیں، متصل ہیں، لیکن وہ عمر محمد بن عمر الواقدی کی طریق سے ہیں، جو قابل حجت نہیں ہے. بات واضح ہو رہی ہے؟ ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ آپ غور کر کے دیکھیے، میں ایک مضمون بھی لکھا تھا میں تذکرہ جو ہمارا مجلہ نکلتا تھا، کیا نام، کیا موضوع کیا ہے، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، استقامت دین کا اولین مطلوب طبقہ، تین جلدوں میں چھپا تھا، تین مطلب قسطوں میں چھپا تھا وہ. اس میں میں ایک بات یہ بھی لکھا تھا کہ صحابہ کے ارتداد سے متعلق، اب غور کر کے دیکھیں وہ بات کیا ہے کہ ابو سفیان رضی اللہ عنہ جب کافر تھے، مکے میں 13 سال بھی کافر تھے، وہ مدینہ میں جب اللہ کے رسول چلے گئے صلی اللہ علیہ وسلم، احد میں سربراہ آپ ہی تھے، خندق کے موقع پر بھی کفار کی طرف سے 10,000 کا لشکر آیا تھا، سربراہ آپ ہی تھے. حدیبیہ کی جب بات آئی، حدیبیہ کے موقع پر جو صلح ہوئی تھی حدیبیہ کی جگہ میں مقام پر، اس کے بعد ابو سفیان رضی اللہ عنہ کفار کی طرف سے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے درمیان جو معاہدہ ہوا تھا، جو صلح ہوئی تھی، اس صلح کے نتیجے میں ابو سفیان رضی اللہ عنہ نے کفار کے مکہ کے 30 لوگوں کو لے کر کے وہاں گئے تھے ملک شام تجارت کے لیے، کیونکہ اس سے پہلے تجارت کے لیے راستے مسدود تھے ان کے، کیونکہ مدینے سے ہوتے ہوئے جانا تھا ان کو، احد کے بعد سے جا نہیں پائے وہ، کیونکہ مدینے سے ہوتے ہوئے جانا تھا ان کو، بدر ہی میں پریشانی تھی ان کو. بدر کے بعد سے لے کر کے 6 ہجری تک تقریباً 5 سال تک ان کو اتنی پریشانی تھی، 4-5 سال تک، کہ تجارت کے لیے نہیں جا سکی وہ ملک شام، کیونکہ مدینہ درمیان نہیں ہے. حدیبیہ میں جو صلح ہوئی تھی اس کے بعد ان کو جانا پڑا، 30 لوگوں کو لے کے گئے، راستہ آسان تھا ان کے لیے. اور اسی وقت میں اللہ کے رسول نے بادشاہوں کے نام خطوط بھی بھیجے تھے، تو ایک خط آپ نے ہرقل کے نام بھی بھیجا تھا. جب ابو سفیان رضی اللہ عنہ 30 لوگوں کے ساتھ، 30 لوگوں کی بات جو ہے نا ابن حجر نے کی ہے فتح الباری میں، 30 لوگ جب گئے وہاں پر گئے غزہ نامی علاقے میں، بادشاہ کو خط ملا تھا ہرقل کو، عربی زبان آتی نہیں تھی اس کو، اس کے وزراء کو بھی، اس نے کہا کہ اس زبان سے جو واقف ہے میرے پاس پیش کرو. اس کے کارندے ڈھونڈ رہے تھے کون ہے، تو یہ لوگ گئے تھے 30 لوگ تجارت کے لیے، ان کو پکڑ کے لے کے گئے کہ یہ لوگ جو ہے مطلب تہامہ سے آئے ہیں، مکہ سے آئے ہیں، عربی زبان سے واقف ہیں. ابو سفیان کو سامنے کھڑا کیا گیا، پیچھے 30 لوگ تھے، سب کو واقعہ معلوم ہے، وہ تفصیل میں ہم نہیں جا سکتے. اس میں بادشاہ نے کئی سوالات کی ابو سفیان سے، اس میں سے ایک سوال یہ بھی تھا کہ هل يرتد احد منهم سخطتا لدينه، کہ اتنے لوگوں نے جو محمد پر ایمان لے کر کے آئے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، ان میں سے ایک شخص بھی کیا اسلام کو ناپسند کر کے مرتد ہوا ہے کیا؟ یہ بھی ایک سوال تھا. سوال کس سے ہے؟ ابو سفیان سے. ابو سفیان ناتجربہ کار آدمی ہے، بے خبر اور مغفل آدمی ہے، نہیں، مکے کے 13 سال ان کے سامنے ہیں، پھر یہ مدینے کی بھی پوری مدت ان کے سامنے ہے. ابو سفیان ہے، گلی کے عام نوجوان آدمی نہیں آپ، اور اس وقت ان کی عمر بھی کتنی تھی، ان کی کم و بیش 65-60 سال عمر تھی اس وقت، ان کی اس وقت کی عمر بتا رہا ہوں میں آپ کو، 96 سال کی عمر میں انتقال ہوا تھا ان کا، ابو سفیان کا رضی اللہ عنہ.
بڑی عمر کی تھی وہ، 60 سال کے قریب تھے وہ، 60-65 سال کی عمر کے۔ ابو سفیان کے سامنے 13 سال مکے کے تھے، آپ نے پوری تاریخ سامنے رکھی اور ایک لفظ میں جواب دیا کہ اللہ، اللہ اکبر، ایک حرف میں جواب۔ ارے ابو سفیان کو کم از کم گھر کی تو خبر ہونی چاہیے تھی نا، ارے میرا داماد ہی مرتد ہوا ہے، دوسروں کو چھوڑو، بات ہے نا اہم۔ لیکن ابو سفیان ایسے نہیں کہا، کہا کہ نہیں، ابو سفیان جھوٹ بولے گا اس بات میں، جھوٹ بولے گا، کئی مواقع تھے ابو سفیان کو۔ ابو سفیان نے کہا، مجھ سے فوراً سوال کیا گیا، دونوں کے درمیان جنگیں ہوئی ہیں کیا؟ کہا کہ ہاں ہوئی ہیں۔ کہا کہ کس کے لیے جیتے؟ کہا کہ کبھی وہ کبھی ہم۔ ایک سوال یہ بھی کیا گیا تھا کہ تمہارے درمیان معاہدات ہوئے ہیں؟ کہا کہ ہوئے ہیں۔ غدر بھی ہوا ہے کیا؟ دھوکہ بھی ہوا ہے کیا؟ کہا کہ اب تک تو نہیں، ہو سکتا آگے وہ کر دیں، لیکن کیا ان لوگوں نے؟ ابو سفیان کہتے ہیں ایک ایسا شوشہ تھا جو میں ان کے دل میں ڈال سکا، میں نفرت کا، کہ اب تک تو نہیں ہوا ہے، آگے ممکن ہے کر دیں۔ اتنا بنا کے بولنے کی کیا ضرورت تھی ابو سفیان کو؟ ابو سفیان کہتے ہیں کہ ایک کلمہ تھا جسے میں کچھ کر دیا میں۔ ابو سفیان نے ایسا کیوں کہا کہ بھئی ایک شخص بھی مرتد نہیں ہوا ہے؟ ابو سفیان کو دوسروں کی خبر نہ رہی ہو، لیکن اپنی بیٹی کے بارے میں تو خبر ہونی چاہیے، اپنے گھر کے بارے میں۔ بڑا حادثہ تھا، بڑی چیز لگی تھی ابو سفیان کو، بولنا چاہیے تھا کہ میرے گھر کی ہی خبر ہے، اوروں کا میں کیا کیا سنا ہوں آپ کو۔ صرف بات ابو سفیان کی نہیں تھی، پیچھے 30 لوگ تھے جن سے یہ بات طے تھی کہ ابو سفیان اگر کس بیانی سے کام لیتے ہیں پیچھے سے آپ اشارہ کر دیں۔ ایک آدمی بھی اشارہ نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ 30 لوگوں کو بھی معلوم کہ کوئی مرتد نہیں ہوا ہے۔ کتنی بڑی بات تھی۔ اس طرح کے ایک متروک راوی کو ہم لے کر کے ایک سابقین اولین میں سے، مہاجرین میں سے، اتنی قربانیاں دے کر کے، اتنی مطلب مشقتیں برداشت کر کے، انہیں نصرانیت میں مرنا تھا کیا؟ ہونے والی بات نہیں ہے، یہ ایک دور کی بات ہے۔ تو بہرحال ہم بحیثیت مسلمان ہونے کی، ہم ایک مسلمان کی عزت، آبرو، ان کا دین، وہ ہمارے لیے سب سے معنی رکھتا ہے اور قاعدہ بھی ہے، الاصل بقا ما کان علی ما کان۔ ایک شخص کی عزت، آبرو، وہ اہم ہے، جب تک کہ اس کی عکس کوئی چیز ہمیں خبر نہیں ملتی ہے ہم اصل پہ باقی رہیں گے۔ ایک مسلمان کی عزت و آبرو سے متعلق ہم یہی کہیں گے کہ وہ عادل انسان ہے، وہ اچھا انسان ہے، وہ مسلمان ہے۔ جب تک کہ ہمیں ٹھوس انداز میں کوئی خبر نہیں مل جاتی کہ وہ ایسے نہیں ایسے ہیں اور اچھی طرح نہیں معلوم ہو جاتی یہ بات، تب تک ہم اصل پہ باقی رہیں گے۔ تو یہ ایک ابو سفیان رضی اللہ عنہ کے، جو عبیداللہ بن جہش ہیں رضی اللہ عنہ، ان کی وفات ہوئی اور وہ حالت اسلام میں ہوئی رضی اللہ عنہ ورضا، یہ جو ہے اس کا خلاصہ ہے۔ بہرحال اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو خبر پہنچی ام حبیبہ کے متعلق کہ ان کے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت نامہ بھیجا ان کے نام پر کہ اللہ کے رسول ان سے شادی کرنا چاہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ جیسے اللہ کے رسول کو خبر ملی، اللہ کے رسول کو خبر کیسے ملی، آپ علیہ السلام اس سے واقف کیسے ہوئے؟ آج کا آنن فانن کا زمانہ ہے کیا؟ حبشہ میں حادثہ ہوا، حبشہ سے مدینے کو اللہ کے رسول کو خبر ملی، تو کتنا عرصہ لگا ہوگا، کتنی مدت لگی ہوگی۔ پھر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے مطلب یہ ارادہ فرمایا شادی کرنے کا۔ تو آپ یہاں کچھ چیزیں مجھے سمجھانے کی ہیں، یہاں پر غور کرنے کی بات کیا ہے کہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ بحیثیت ایک خاتون، آپ اگر حبشہ کی تاریخ پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ، جیسے کہ میں نے کہا کہ ایک عظیم الشان گھرانے کی خاتون ہیں اور بہت ہی عمدہ گھرانے کی خاتون ہیں، خاندانی اعتبار سے، نسب کے اعتبار سے، سماجی معاشرتی زندگی میں مقام مرتبے کے اعتبار سے، یہ اتنی بڑی بڑی جو قربانیاں آپ نے دی ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کبھی ضائع نہیں کرتا ان کو۔ ہم نے اپنی زندگی میں بھی کچھ ایسی خواتین کو دیکھا جو مطلب پہاڑ اپنے ارادے میں، دنیا ادھر کی ادھر کی ہو جائے، انہوں نے فیصلہ کر لیا تو کر لیا، اللہ اکبر، ایسے ہوتے کم ہیں لیکن ایسے ہیں سبحان اللہ۔ یعنی چاہے وہ اسلام قبول کرنے کی بات ہو، چاہے صحیح دین قبول کرنے کی بات ہو، چاہے سچ بولنے کی بات ہو یا سچ کا ساتھ دینے کی بات ہو، چھوٹی زندگی سے بھی لے لیں آپ، سچ بولنا ہے، سچ بولنا ہے۔ سامنے کون ہے؟ میرے ماں باپ ہیں، میرے بھائی بہن ہیں، وہ دیکھا نہیں جائے گا۔ آپ دیکھو نا
ابو سفیان ایک سربراہ ہیں، آپ نے خاطر ہی میں نہیں لائے، آپ کا خاندان کتنا عظیم الشان خاندان، آپ نے خاطر ہی میں نہیں لائے، کتنی دکھی بھری زندگی ان کی، میں رلانے کی بات نہیں کر رہا ہوں، ہماری زندگی ہنستی کھیلتی زندگی ہے، لیکن قربانیوں کے اندر جو دل چاہیے نا قربانی دینے کے لیے، اس کی میں بات کر رہا ہوں کہ آپ نے یعنی اپنے پورے خاندان قبیلے سے ایک بڑی عمر میں اپنے باپ کو بھائیوں کو سب کو چھوڑ کے آتے ہیں آپ، اور کون تھا ان کا وہاں پر سوائے ان کے شوہر کے، ان کے شوہر کا بھی انتقال ہو گیا، یقیناً کتنی غمزدہ رہی ہوں گی وہ، سبحان اللہ۔ لیکن سب سے جو مجھے چیز متاثر کی ام حبیبہ کی رضی اللہ عنہا، وہ یہ ہے کہ آپ ان کے شوہر کے ساتھ تھیں، شوہر کا انتقال ہو گیا، اس کے باوجود بھی اپنی عزت کی اتنی حفاظت کی انہوں نے، کسی اجنبی مرد سے بات نہیں کی انہوں نے، کسی اجنبی مرد کو دیکھا نہیں انہوں نے۔ یہ ہماری بہنوں کو سوچنا چاہیے، اتنے عفیفہ بننا چاہیے، اتنے عفت اپنی طبیعت میں لانی چاہیے، ہمارا استاذ بھی ہو لیکن اجنبی مرد ہے وہ، ہمارا باپ نہیں ہے وہ، ہمارا سگا بھائی نہیں ہے وہ، ہمارا اپنا بیٹا نہیں ہے وہ، استاذ ہے، ایک حد ہونی چاہیے، بے تکلفی نہیں ہونی چاہیے، حدیں پار نہیں کرنی چاہیے، حدیں پار کریں گے تو ام حبیبہ کو ملنے والے محمد جیسے پاکیزہ مرد نہیں ملیں گے، ایسی چار لڑکیوں سے چھیڑ چھاڑ کرنے والا مرد ہی ملے گا۔ کیوں؟ ہم نے بھی کسی مرد سے باتیں کی ہیں، حدیں پار کی ہیں، دلچسپیاں لی ہیں، ہنسی مذاق کی ہیں، تو ہم کو ملنے والا مرد بالکل اپنی عزت بچایا ہوا مرد ملے گا کیا؟ ابداً، اللہ کی قسم کبھی نہیں ملے گا۔ الجزاء من جنس العمل۔ ہم بحیثیت مرد کے ہم چار لڑکیوں کو دیکھتے ہیں، مزے لیتے ہیں، تلذذ لیتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکیزہ لڑکی ملے، کبھی نہیں مل سکتی، یاد رکھ لیجیے۔ ایسی لڑکی ملے گی جو دو مردوں سے چاٹنگ کر کے آئی ہوگی، ایسی لڑکی ملے گی جو کسی مرد کو دیکھی ہوگی، مزہ لی ہوگی۔ ہم پاک رہے، پاک بیوی ملے گی۔ آپ دیکھو نا ام حبیبہ کو رضی اللہ عنہا، اب اس جگہ میں تھی جہاں باپ نہیں ہے دیکھنے والا، نگرانی کرنے والا، جہاں سگے بھائی نہیں ہے کڑی نگاہ رکھنے والے، کسی مل رہی کسی دیکھ رہی ہے، صرف اکیلا شوہر کا انتقال ہو گیا ہے، کسی سے بات چیت نہیں۔ وہاں آپ سے نکاح ہو جاتا ہے، وہاں سے آپ سفر کر کے آتی ہیں مدینے تک، مدینے سے اللہ کے رسول تک، کسی اجنبی مرد کو دیکھی نہیں آپ، کسی اجنبی مرد کے سامنے آئے نہیں آپ، کیسے بول سکتے ہیں ہم یہ بات؟ ہم اس یقین سے بول سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کے لیے کسی ایسی ویسی لڑکی کا انتخاب نہیں کر سکتا، اللہ کے رسول کے لیے ایسی پاکیزہ بیویوں کا انتخاب کیا اللہ تعالیٰ نے، جن کی عزت پر رتی برابر بھی داغ نہیں، بے داغ زندگی۔ لیکن دیکھو کس زمانے میں ہم ہیں، نعوذ باللہ، ہم پڑھتے کتاب و سنت، کبھی ہم لڑکیوں سے چھیڑ چھاڑ کر لیتے ہیں، کبھی مزہ اڑا لیتے ہیں، کبھی بے تکلف ہو جاتے ہیں، ایسے مانو کہ میری بیوی ہے، اور کبھی ہماری بہنیں ایسی ہوتی ہیں اجنبی مردوں سے بھلے استاذ کے نام پر گھل مل جاتی ہیں، بے تکلف ہو جاتی ہیں۔ یہ آج وقتی مزہ ہے، لیکن زندگی بھر ایسا ہی، ایسے ہی مطلب بے وفا شوہر ہی مل سکتا ہے ایسی ایسی خواتین کو، جو باہر کسی کے اپنے دل میں کسی کو رکھ سکتا ہے وہ، کیونکہ ہم بھی پاک نہیں ہیں۔ جوانی کو پاک رکھیے، بے داغ رکھیے، کوئی گواہی دے نہ دے، کم از کم آپ اپنے نفس کی گواہی دے لیں کہ میں بے داغ ہوں، میں نے کسی اجنبی لڑکی کو اٹھا کے نگاہ اٹھا کے دیکھا نہیں ہے، میں نے ایسے رہیں گے اللہ کی قسم آپ کو اچھی بیوی ملے گی، جو کسی مرد سے بات نہیں کی ہوگی۔ اللہ نے کہا قاصرات الطرف، یعنی قاصرات الطرف کیا مطلب؟ یعنی نگاہوں کا یعنی چھوٹا ہو جانا، کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی ٹیڑھی نگاہ سے بھی وہ لڑکی کسی مرد کو نہیں دیکھی ہوگی۔ اللہ اکبر، ہم چاہتے ہیں نا ایسی بیوی ہو، تو ہم کو ایسے بننا چاہیے، ہم دیکھیں لڑکیوں کو، ایسا کبھی نہیں ہونا چاہیے۔ آپ ام حبیبہ کی زندگی دیکھو، آپ کو سید المرسلین مل گئے، آپ کو کیوں مل گئے آپ کو؟ آپ ویسی لڑکی تھیں، آپ ویسی خاتون تھیں، ویسی تھی تو آپ کو سید المرسلین ملے، اگر آپ ویسی نہیں ہوتی کبھی بھی آپ کو اللہ کے رسول تو نہیں مل سکتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے رسول کی بیویوں کے لیے اللہ نے بہت اعلیٰ معیار رکھا ہے، لستنک احد من النساء، کہا اللہ نے، اللہ اکبر، قرآن کی آیت، تم بہت ہی ادبن۔ بات اس کی نہیں کہ ہماری شادی ہو گئی ہے، آج بھی ہم، میں چاہتا ہوں کہ میری بیوی میرے ساتھ وفادار رہے، مجھے بھی اس کے پیچھے وفادار ہونا چاہیے، میں صرف میری بیوی کو دیکھوں دوسروں کو نہیں،
میں میری بیوی کے پیٹ پیچھے کسی کو دیکھوں گا یا یقیناً میری بیوی بھی کہیں کچھ اور کر سکتی ہے. الجزاء من جنس العمل چھوٹا قاعدہ نہیں ہے, اسلام کا خلاصہ ہے. یہ قاعدہ پورے اسلام کا ایک جملے میں یعنی تعارف ہے, یہ چھوٹا موٹا قاعدہ نہیں ہے. اللہ نے انسانوں کے لیے یا تو جنت بنائی ہے یا تو جہنم بنائی ہے, اس قاعدے کی بنیاد پر. الجزاء من جنس العمل, جیسے ہوں گے جنت یا تو ویسے ہوں گے تو جہنم. اللہ اکبر, اس زندگیوں کو بے داغ بنائیے, اپنی جوانی پہ اپنی عفت پہ داغ آنے نہیں دینا چاہیے. آپ کے بازو بیٹھنے والی سہیلی آپ کے حق میں گواہی دینا چاہیے کہ نہیں میری سہیلی بے داغ ہے, یہ سب سے بڑی گواہی ہوتی ہے. ہم کیا دیں آپ کے بارے میں, آپ کے بازو بیٹھنے والا بھائی, آپ کے کمرے میں رہنے والا شخص, آپ کے ماں باپ آپ سے دور ہیں, آپ کا بھائی ہی آپ کے حق میں گواہی دے سکتا ہے. اپنی جوانیوں کو بے داغ بنائیے, واللہ ہم اللہ کے ولی بن جائیں گے. ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, اپنی ہر معاملہ صاف صاف ہونا چاہیے. یہ آپ دیکھیں ایک ام حبیبہ رضی اللہ عنہ اپنے سب سے الگ ہو جاتی ہے. اسی لیے اہل علم کہتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام اپنے باپ سے الگ, بھائیوں سے الگ, الگ وطن میں ہی آپ ایک سردار بھی نہیں تھے, غلام بنا لیے گئے تھے جس پہ دباؤ زیادہ ہوتا ہے. دعوت آپ نے نہیں تھی, دعوت وہاں سے آئی تھی, اس کے باوجود بھی وہ بچے, اللہ نے بچایا ان کو, جبکہ ان کے لیے مواقع زیادہ تھے کیونکہ ماں باپ دور ہیں ان کے. ہم کسی اجنبی لڑکی سے بات کر لیتے ہیں گھل مل کے, اس کا باپ ہو تو ہم کریں گے ہم, تو یہ تو دو رخی ہوئی, نفاق ہے. یہ تو سامنے کسی لڑکی کا باپ ہے ہم الگ تیور بنا لیتے ہیں, نہیں ہے تو ہم گھل مل جاتے ہیں, یہ کہاں کا انصاف ہے. ہم اپنی شخصیت کو داغدار کر رہے ہیں, ہم سامنے والے کے دل میں ہیرو ہیں لیکن اپنی نگاہ میں گرے ہوئے ہیں. سبحان اللہ, یہ بدترین زندگی ہے, بدترین زندگی ہے. اللہ نیکی کی توفیق عطا فرمائے, اللہ نیک بنائے, چاہے آپ ہو چاہے ہمارے بہنیں ہو, اپنی زندگیوں کو نیک بنائیے. ہنسنے کا موقع مت دیجیے زندگی میں, ورنہ کل کے دن آپ شادی ہو جائے گی الگ محسوس کریں گے, واللہ الگ محسوس کریں گے. ہم نے بہت بہت تلخ تجربے لوگوں کے گھرانوں میں دیکھ چکے ہیں, اس کے نتیجے یہی ملتے ہیں کہ یہ بھی کسی کے دل میں تھے, وہ بھی کسی کے دل میں تھی, اس کی دل میں کوئی ہے, اس کے بھی دل میں کوئی ہے, اور پاکیزہ انسان کبھی نہیں مل سکتا جس کے دل میں ایسی گندگی ہو. نیک بنیے, توبہ استغفار کیجیے, اپنی شخصیت کی حفاظت کیجیے, اور جس دن ہماری شادی ہو جائے تو اکیلی ہماری بیوی ہے, سب ہماری بیویاں نہیں ہیں. جب ہماری بیویاں نہیں ہیں تو ان کے ساتھ ہمارا کردار الگ ہونا چاہیے, وہ ہماری بیویاں نہیں ہیں. ہماری پوری محبت, جتنی محبت دے سکتا ہے رب العالمین ہمارے دل میں, وہ صرف ہماری بیوی کے لیے, اس میں کائنات کی کوئی دوسری عورت شریک نہیں ہو سکتی. یہ ایک وفاداری کی بات ہے. آپ کی زندگی ایسی تھی, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جیسے عظیم انسان آپ کو مل گئے, ورنہ یہ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کے رسول کے لیے اللہ تعالیٰ نے کبھی بھی نچلی سوچ یا نچلے اخلاق یا جو جن کے دل, یا ہو سکتا ہے صحابی ہیں لیکن کچھ صحابہ سے بھی کچھ نادانیاں ہو گئیں, لیکن عفو اللہ عنکم کہا اللہ نے رضی اللہ عنہم وکل وعد اللہ الحسنی, سب سے اللہ راضی ہو گئے, سب جنتی ہیں, لیکن کچھ صحابہ سے نادانیاں ہو گئی تھیں زندگی میں, رجم بھی کیا گیا ان کو, لیکن اللہ کے رسول کی بیویاں اللہ اکبر بے داغ. ایسا نہیں کہ اللہ کے رسول کی بیویوں کے علاوہ کچھ اور بھی تھے, نہیں, اکا دکا سے ہوا ہے. لیکن جہاں تک بیویوں کی بات کرتے ہیں, اللہ کے رسول کے شایان شان چاہیے تھا, اللہ نے ویسے حفاظت فرمائی ان کے, دیار خیر میں بھی عفیفہ تھی وہ, اتنی پاک باز تھی وہ, جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کا انتخاب فرمایا. تو ام حبیبہ رضی اللہ عنہا, ان کی جو شادی اللہ کے رسول سے ہوئی تھی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دیکھیں دراصل کیسے ہوا ہے, میں آپ کو واقعہ بتلاتا ہوں. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح ابن حبان میں اور سنن ابی داؤد میں, اصل میں موجود ہے لیکن جو جملہ میں بولنے جا رہا ہوں وہ صحیح ابن حبان میں ہے. صحیح ابن حبان لائیں آپ لوگ. یہ دیکھیں حافظ ابن حبان کی رحمہ اللہ, آپ حیران ہو جائیں گے اللہ کے رسول نے کیسے شادی کی ان سے صلی اللہ علیہ وسلم. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح ابن حبان کی, اس میں باب باندھا ہے ابن حبان نے رحمہ اللہ, ذکر اباحۃ وصیۃ المرء وهو فی بلد نائن ای بعید الی الموصی الیہ فی بلد آخر, کہ ایک شخص مرتے وقت ایک دور کے علاقے میں وصیت نامہ بھیجتا ہے, ایسے باب باندھا ہے. اس میں جو حدیث لائے ہیں ابن حبان رحمہ اللہ نے کہا کہ قال اخبرنا ابن خزیمہ. ابن خزیمہ کون؟ آپ کے استاذ, عظیم محدث, عظیم عالم دین ابن خزیمہ رحمہ اللہ, کہا کہ انہوں نے مجھے بیان کیا.
قال حدثنا محمد بن يحيى الزهلي. اس کے بعد وہ کہتے ہیں عن عروہ سے، میں حدیث سناتا ہوں آپ کو، ان عائشہ رضی اللہ عنہا قالت ہاجر عبید اللہ ابن جحش بام حبیبتہ بنت ابی سفیان وهي امرأته الى ارض الحبشہ فلما قدم ارض الحبشہ مرض. یعنی عبید اللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ ام حبیبہ ان کی زوجیت میں تھی، دونوں مل کر کے ارض الحبشہ کی طرف ہجرت کی، یہ بیمار پڑ گئے. جب ان کا انتقال ہونے کا وقت قریب تھا، فلما حضرت الوفات اوصى الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب ان کی وفات کا وقت قریب تھا تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو وصیت لکھ کے بھیجے کہ آپ ام حبیبہ سے شادی کر لیں. فتزوج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام حبیبہ، اس بنیاد پر اللہ کے رسول نے ان سے شادی کی صلی اللہ علیہ وسلم. اس حدیث کو شیخ شعیب ارناؤت نے صحیح کہا ہے. یہ حدیث اصل کے اعتبار سے سنن ابی داؤد میں موجود ہے، کتاب النکاح میں باب الصداق، اس میں شیخ البانی نے رحمہ اللہ نے اس کو صحیح کہا ہے. کہیں بھی یہ بات نہیں لکھی ہے کہ نہیں یہ تو نصرانیت میں مرے، ایسی بات نہیں. جو صحیح روایت ہے اس میں ایسی بات نہیں. تو ان کا ارتداد ایک مزعومہ بات ہے، گھڑی گئی بات ہے، یہ خالص مسلمان تھے رضی اللہ عنہ. اچھا دیکھیے، ایک یہ تو بات ہو گئی. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ نے جب بیوہ تھی، عدت پوری کی، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے، یہ اس وقت کی بات ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ سے واپس آئے تھے، حدیبیہ سے واپس آئے تھے، اس وقت کی بات ہے کہ جب ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا. تاریخ سمجھ رہے ہیں آپ، ان کے شوہر کا انتقال کب ہوا تھا؟ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام حدیبیہ کے لیے گئے تھے، حدیبیہ میں جہاں صلح ہوئی تھی، عمرہ کرنے کے لیے گئے تھے آپ، تو اس دوران ان کے شوہر کا وہاں پر انتقال ہو گیا، عبیداللہ بن جحش کا. اللہ کے رسول کو دعوت نامہ ملا صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی وصیت نامہ، اس میں اس بات کی خبر تھی کہ ام حبیبہ سے شادی ہو. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اس کی خبر ملی کہ ان کا انتقال ہو چکا ہے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام خیبر کی طرف جانا چاہا، کیونکہ مکہ جہاں آتا ہے، مکے سے اوپر مدینہ آتا ہے جغرافیہ اعتبار سے، اس کے اوپر خیبر آتا ہے. تو آپ علیہ السلام نے جب حدیبیہ سے واپس آئے تو آپ کو اطمینان ہو گیا کہ ابھی پیٹ پیچھے سے دشمن نہیں آئے گا، اب جو بھی ہوگا سے سامنے، اور وہ ہے خیبر. اب خیبر کو جانا ہے، خیبر کو جانے سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی دنیا کے بڑے بڑے بادشاہ تھے ان کو آپ نے خطوط لکھے، ان کو، یعنی آپ دیکھو اللہ کے رسول واقعی اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی ایسا نہیں ہے کہ ایک طرف خیبر کی طرف جا رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں آپ کتنا گمبھیر معاملہ ہے، خیبر کی طرف جا رہے ہیں اور بڑی تعداد میں صحابہ کو لے کے جا رہے ہیں. اتنا ہی نہیں، بنو انمار جانتے ہیں آپ، بنو انمار بدترین قبیلہ، یہ خانہ بدوش لوگ، ان کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، کبھی بھی کیا بھی کر سکتے تھے یہ لوگ. آج کا جو ریاض کا علاقہ ہے وہاں پر آباد تھے یہ لوگ. اللہ کے رسول جب جا رہے تھے خیبر کو، تو آپ کو اندیشہ تھا کہ مدینہ خالی ہو جائے گا، ہماری خواتین بچی ہیں یا کچھ معذور قسم کے لوگ ہیں یا اور کچھ صحابہ ہیں، ایسی صورت میں مدینہ خالی چھوڑ کے جانا بہت بڑی غلطی ہو جائے گی سیاسی نقطۂ نظر سے، کہ بنو انمار کے لوگ گھس کے آ سکتے ہیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کی ایک جماعت کو بنو انمار کی طرف بھیجا کے لڑنا نہیں، صرف ان کو بھگاتے رہنا، ایسی بس ایک خوف ڈالتے رہنا ان کو، ایسے آپ نے کیا. ایک طرف یہ کام کر رہے ہیں، ایک طرف خیبر کی طرف جا رہے ہیں، ایک طرف بادشاہوں کو مطلب تنبیہ کر رہے ہیں، میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ کا نبی ہوں، اللہ اکبر، کتنی جرات آپ کے اندر، پیش قدمی کا کتنا جوہر آپ کے اندر، اللہ اکبر، سبحان اللہ، الصادق الامین، کس قدر نڈر تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کس قدر بہادر تھے آپ. اب بادشاہوں کو جب خط لکھا آپ نے، تو صحابہ میں سے بھی انتخاب کیا آپ نے کہ کس صحابی کا انتخاب ہو. سب سے پہلا خط اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم نجاشی کے نام بھیجا، حالانکہ نجاشی کے اچھے انسان تھے، ایک معزز محترم، عادل، خیالات اور دل کے اچھے، کسی پہ ظلم کرنے والے نہیں، لیکن مسلمان نہیں تھے، یا تھے تو اسلام کو اندر چھپا کے رکھے تھے. آپ علیہ السلام نے سب سے پہلا خط ان کو بھیجا تو ایک صحابی تھے، عمر ابن امیہ، کیا نام تھا ان کا، ان کے آبا و اجداد میں ایک صاحب تھے ضمرہ، تو عمر ابن امیہ الضمری کے نام سے معروف ہیں، کنیت بھی ابو امیہ، دورے
معاویہ میں آپ کا انتقال ہوا عفواً 18 ہجری میں، مصر میں غالباً انتقال ہوا ان کا، دیکھ لیتا ہوں، مجھے تھوڑا اشتباہ ہو رہا ہے اور میں اور دوسرے صحابی میں، لیکن عمرو بن امیہ الزمری رضی اللہ عنہ یہ بدر میں بھی شریک تھے، احد میں بھی شریک تھے، لیکن کافروں کی طرف سے، مسلمان نہیں تھے، بدر میں بھی کافروں کی طرف سے تھے، احد میں بھی، احد سے واپسی میں مکہ جا کر کے اپنے اسلام کا اعلان کر دیا انہوں نے، اور اللہ کے رسول کے پاس ہجرت کر کے آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم. بہت نجیب انسان، بہت چالاک، بہت شریف النفس اور بہت بہادر، اور گفتگو کا سلیقہ بہت عمدہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے طرز تخاطب سے بہت متاثر تھے، گفتگو کا انداز ایسا تھا کہ سامنے والے کو منہ لیتے ہو. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو نجاشی کے پاس بھیجا، کیوں؟ ایک بادشاہ سے بات کرنا ہے. بادشاہ سے بات کرنے کے لیے جو صلاحیتیں ہونی چاہیے، ایک تو آدمی کے خیالات اونچے ہوں، دل بڑا ہو، بہادر ہو، بادشاہ کے آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کرے، اور یہ بادشاہ سے جو اتنے دنوں تک جو مدد لیتے رہے کہ ہمارے مسلمانوں کی مدد کرو، آج اس کو دعوت دی جا رہی ہے اسلام قبول کرو، کتنا بڑا دل چاہیے، سمجھ رہے ہیں؟ آدمی اپنے محسن کے سامنے اونچی آواز میں بات نہیں کر سکتا، اتنے دنوں تک مسلمانوں پر احسان کیا انہوں نے، اب ان کو اللہ کے رسول دعوت دے رہے ہیں. آپ تو نہیں جا رہے ہیں، آپ میں بہادری تھی، لیکن آپ نے جس صحابے کا انتخاب کیا، ایسے آدمی کا انتخاب کیا آپ نے جن میں یہ صلاحیتیں ہوں، اور ان کو جب بھیجا گیا تو اللہ کے رسول نے دو باتیں ان کو لکھی، ایک یہ کہ ام حبیبہ کا مجھ سے نکاح کروا دیں، نہیں نکاح پڑھوا دیں، اور دوسرا یہ کہ پورے مسلمانوں کو میری طرف بھیج دیں اور اپنے تئیں آپ اسلام قبول کر لیں. اللہ کے رسول علیہ السلام کا یہ خط لے کر کے بنو عمرو بن امیہ الزمری رضی اللہ عنہ یہ گئے. یہ جانے کے بعد آپ علیہ السلام کا خط دیا اور گفتگو کی. بادشاہ نے کافی سراہا ان کو، ان کا انداز بڑا نرالا تھا، یعنی اپنی دل کی بات اچھے الفاظ میں رکھنا یہ بہت بڑے کمال کی بات ہوتی ہے. تو انہوں نے وہ باتیں رکھی، انہوں نے جھٹ سے اسلام قبول کیا، اور اگر آپ ان کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں نجاشی کا، تو پہلے سے ہی مسلمان ہو گئے تھے، وہ اسلام دل میں بیٹھ چکا تھا ان کا، لیکن ایک دعوت نامے کے طور پر ایک بات تھی، وہ انہوں نے اسلام قبول کیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی زوجیت میں دیا، ام حبیبہ کو رضی اللہ عنہا. ام حبیبہ رضی اللہ عنہا کا جو انہوں نے مہر بھی دیا تھا 400، یعنی 4000 دینار، یہ کوئی معمولی قیمت نہیں تھی اس دور میں، اپنے اپنے انداز سے انہوں نے دیا. ام حبیبہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہا کہ میں گھر میں تھی، صبح صبح میرے گھر کو جب کھٹکھٹایا گیا، میں دروازہ کھولی تو میں کیا دیکھتی ہوں کہ ابرہا لونڈی، نجاشی کی لونڈی، وہ میرے پاس آئی اور آ کر کے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے شادی کرنا چاہتے ہیں. کہا کہ میں اس قدر خوش ہو گئی تھی، میں جتنے زیورات تھے، میری بالیاں، میرا گلے کا ہار، میرے کنگن، میرے پازیب، میں نے سب نکال کے دے دیے، سب لے کے جاؤ تم، اتنا خوش کر دیا تم نے مجھے، اتنا خوش ہو گئی تھی میں. دیکھیں نا، پچھلے سارے غم جو ہے بھول جاتا ہے انسان جب اسے ایک بڑی نعمت ملتی ہے اللہ کی طرف سے، اللہ کے دین کے لیے سچی قربانیاں دیتی ہیں، صحیح معنوں میں ہم اچھے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہمیشہ بہتر ہی معاملہ کرتا ہے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، اللہ کبھی ضائع نہیں کرتا ہم کو، یہ ہمارا ایمان ہے. دنیا کتنی بڑی ہے، کتنے لوگ ہیں، ہم کبھی سہم جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں کہ میرے خلاف مکر کرنے والے کتنے ہیں، میرے خلاف سازش کرنے والے کتنے ہیں، مجھے ایسا کرنے والے کتنے ہیں. ایک کچھ جماعت بیٹھی رہتی ہے، کبھی ہم دل چھوٹا کر لیتے ہیں کہ میرے بارے میں شاید بات کرتے ہوں گے، میرے خلاف میٹنگ کرتے ہوں گے. ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں بات تقریر کی نہیں کر رہا ہوں، اللہ پر ایمان ہونا چاہیے، اللہ پر ایمان ہونا چاہیے، ہم کو خاطر میں نہیں لانا چاہیے کہ کون ہمارے خلاف سازش کرتا ہے، کون ہمارے خلاف بات کرتا ہے، کون ہمارے خلاف کیا کچھ کر رہا ہے. نڈر ہونا چاہیے ہمارے چہرے پہ، جو مسکراہٹ ہے وہ ہونی چاہیے، کیونکہ رشتہ ہمارا اللہ سے ہے. ان ربک حکیم علیم، ان اللہ علیم بذات الصدور وکان اللہ علیما حکیما، یہ سب اللہ کے اسماء و صفات ہم پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں. اللہ پر ٹھوس ایمان ہونا چاہیے، ہمیں جلدی تاثر نہیں لینا چاہیے کہ لوگ ہمارے خلاف کیا میٹنگ کر رہے ہیں، کیا باتیں کر رہے ہیں. آپ دیکھو ام حبیبہ رضی اللہ عنہ پر مسائل آئے وہ چھوڑ دیجئے، اس خوشی کا کیا کہنا، یہ قربانیوں کے بعد ایسی خوشیاں ملتی ہیں. اللہ کے رسول کی پوری بیویوں کو دیکھ لیجئے آپ، چاہے آپ ام المؤمنین خدیجہ کو لے لو، ام المؤمنین عائشہ بھلے ہی ایک مسلمان ماں باپ سے پیدا ہوئی اور کم عمری میں اللہ کے رسول کی زوجیت میں آ گئی، کسی اور شوہر کو دیکھا نہیں آپ نے، اس کے باوجود بھی ان کی زندگی میں واقعۃ العشق جیسا جو پہاڑ آیا، آپ دیکھو ان کی زندگی میں کتنی تکلیف ہوئی تھی ان کو،
اس کے بعد قرآن میں ان کے بارے میں آیتیں نازل ہو گئیں، اس سے بڑا شرف کیا چاہیے، قیامت تک پڑھی جائیں۔ آپ دیکھو کسی بھی ازواج مطہرات میں ان کی زندگیوں میں ایسے کچھ موڑ آئے ہیں جہاں وقتی طور پر بہت مشاکل، اس کے بعد کی آسانیوں کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے۔ کسی کا بھی معاملہ ہو، میرا اور آپ کا بھی معاملہ، ہم اللہ کے دین کی خاطر راضی ہو جاتے ہیں، رضیت باللہ ربا کہتے ہیں، وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، تو دو چار ڈنڈے پڑتے ہیں، دو چار مشکلیں آتی ہیں، وہ وقتی، ناپائیدار، کوئی حیثیت نہیں اس کی، ہبا منصورہ، آئے جائے چلے جاتے ہیں، اس کے بعد کی جو خوشیاں ہوتی ہیں لامتناہی، کبھی ختم نہیں ہونے والی ہیں، اس پر یقین ہونا چاہیے۔ امی حبیبہ دیکھو آپ رضی اللہ عنہ، باپ کی، گھر کی، ماں کی، سب کی جدائیاں برداشت کی، اپنے وطن کی جدائیاں برداشت کی، پتہ نہیں اور کیا کیا زندگی ان کی رہی ہے، اپنے شوہر کا بھی انتقال ہوا لیکن اللہ کے رسول کی زوجیت نصیب ہو گئی۔ انہوں نے نکاح پڑھوایا اور بطور وکیل کے خالد ابن سعید ابن العاص، ان کے پھوپھی زاد بھائی تھے، ان کو جو رکھا گیا تھا، بس تاریخی کتابوں میں آتا ہے جیسے طبقات الکبریٰ میں بھی کہ عثمان ابن عفان تھے ان کے وکیل، ان کے ولی، ایسی نہیں تھی بات، ان کے عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ تھے ہی نہیں۔ جب پہلی مرتبہ آپ نے ہجرت کی، دوسری مرتبہ ہجرت کرنے کے بعد واپس وہ مدینہ آ گئے، وہ اللہ کے رسول کی جب خبر ملی کہ مدینہ آ گئے تو مدینہ آ گئے تھے، وہ بدر میں تھے نا، وہ بدر میں تو شریک نہیں تھے لیکن اس وقت مدینہ میں تھے نا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، وہیں تو ان کی بیوی کا انتقال ہوا تھا رقیہ کا۔ تو یہ جو ہے ام حبیبہ رضی اللہ عنہ، ان کا نکاح پڑھایا گیا، اور جب سب لوگ نکاح میں کیا پڑھایا گیا وہ بھی جملے ہیں، اب طبقات الکبریٰ میں پڑھ کر کے دیکھ لیں گے کیا جملے تھے، وہ اللہ کے رسول کا خط پڑھ کر کے سنایا گیا تھا اس مجلس میں۔ اور نکاح خانی کے بعد جب سب لوگ اٹھ کر کے جانے لگے تو نجاشی نے کہا کہ نہیں نہیں بات ایسی نہیں ہے، انبیاء جب شادیاں کرتے ہیں تو وہ ولیمہ بھی کرتے ہیں، اور ان کی طرف سے ولیمہ کیا گیا اچھے انداز میں۔ اس کے بعد انہوں نے دو بڑی بڑی کشتیاں مسلمانوں کے لیے تیار کی اور مسلمانوں کو اس میں سوار کرایا، شرحبیل ابن حسنہ، شرحبیل ابن عبداللہ نام تھا ان کا، حسنہ ان کی والدہ کا نام ہے، شرحبیل ابن حسنہ رضی اللہ عنہ، ان کی خاص تحفظ میں، ان کی سیکیورٹی میں نجاشی نے اللہ کے رسول تک ام حبیبہ کو بھیجا کہ یہ ان کی نگرانی کرتے رہیں گے، ان کی حفاظت کرتے رہیں گے، کیونکہ ام المومنین ہیں، عام صحابیہ ہو تب بھی لیکن ام المومنین ہیں، ان کا مقام بدل گیا ابھی، ام المومنین بننا یہ بہت بڑے شرف کی بات ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پاس جب مدینہ کو آئیں تو اس وقت ایسا ہوا کہ ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ، ان کے دو بھائی، بڑے بھائی تھے، ان کے قبیلے کے کم و بیش 50 لوگ سب یمن سے نکل کے مدینہ جا رہے تھے، اور سمندر میں کچھ ایسا طوفان آیا کہ کشتی میں جو توازن تھا توازن ختم ہوا اور بے قابو ہو گئی تھی کشتی، تو ہوتے ہوئے وہ حبشہ چلی گئی کشتی، وہ بھی وہیں اترے، جعفر بن ابی طالب وغیرہ سے وہیں ملاقات ہوئی ان کی، اور یہ کہنے لگے کہ اللہ کے رسول مدینہ چلے گئے ہجرت کر کے، اس لیے ہم جا رہے تھے، اور کشتی ہم یہاں لے کر آ گئی۔ تو پھر سب کو ایک ساتھ لے کر کے وہ مدینہ کو آئے، جب مدینہ کو آئے تو مدینہ میں اللہ کے رسول نہیں تھے، کہا کہ خیبر کے لے گئے، رہا نہیں گیا ان سے، فوراً نکل کے وہاں چلے گئے خیبر کی طرف اللہ کے رسول کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم، عجیب محبت اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کے تھوڑی دیر کے لیے آپ جذبات کو سمجھنے کی کوشش کرو کہ وہاں سے سفر کے دوران ان کے دل میں کیسے شوق رہا ہوگا اللہ کے رسول کو دیکھنے کا، کیونکہ ابھی آپ کا دیکھنا ایک زوج، ایک شوہر کے انداز میں، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملا ہوا صلہ دیکھنا چاہ رہے ہیں، کتنی خوشی ہوئی ہوگی ان کو، اور کس قدر سبحان اللہ وہ ایک انتظار میں رہے ہوں گے اللہ کے رسول کو دیکھنے کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور جب یہ مدینہ کو آئے تو کچھ تاریخ نگاروں نے ایسی باتیں لکھی ہیں کہ ازواج مطہرہ میں بھی باتیں ہو رہی تھیں کہ اللہ کے رسول کی زوجات میں سے ایک اور زوجہ کا اضافہ ہوا ہے، پہلے ہی وہاں پر کئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں تھیں، خدیجہ رضی اللہ عنہ کا تو انتقال ہو گیا تھا، کون کون تھیں، سودا رضی اللہ عنہ تھیں، عائشہ رضی اللہ عنہ تھیں، حفصہ تھیں، ام سلمہ تھیں، زینب بنت خزیمہ صرف 2 یا 3 مہینے اللہ کے رسول کی زوجیت میں تھی، انتقال ہو گیا تھا ان کا رضی اللہ عنہ، اور جویرہ رضی اللہ عنہ وہ نئی نئی دلہن تھی اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، اور زینب بنت جحش، اور ان کی کافی چرچے ہو رہے تھے کیونکہ ان کے نکاح میں کافی باتیں آئی تھیں، کافی جو ہے تبدیلیاں آئی تھیں اللہ تعالیٰ کی شریعت میں، تو یہ سب چیزیں ہنگامے تھے، اس میں ام حبیبہ آئی تھیں رضی اللہ عنہ۔ تو یہ اس وقت جو ہے جو ایک بحث بیوی ہونے کے جو آپس میں جو چیزیں ہوتی ہیں،
وہ سب بہت سرگرم تھی. یہ آپ احادیث کی کتابیں پڑھیں گے, سیرت کی کتابیں پڑھیں گے, تو اس میں آپ کو معلوم ہوگا کہ کیا باتیں تھیں. کچھ باتیں میں آپ کے سامنے آگے ذکر کروں گا انشاءاللہ. تو ام حبیبہ رضی اللہ عنہا جو ہے, جب وہ مدینے میں آئیں اللہ کے رسول کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم, اس وقت ان کی عمر تھی 36 سال, 36 سال عمر تھی ان کی. اور بھی آپ کی بیویاں تھیں, سب سے چھوٹی تو عائشہ تھیں رضی اللہ عنہا, حفصہ رضی اللہ عنہا اور ام سلمہ رضی اللہ عنہا, یہ دونوں ہم عمر تھیں 22 اور 24 سال کے آس پاس کی عمر کی. اور جویریہ رضی اللہ عنہا, صفیہ رضی اللہ عنہا, یہ لگ بھگ 20 اور 18 سال کے آس پاس کی عمر کی تھی. اور یہ جو تھی کافی بڑی عمر کی تھی, یہ زینب بنت جحش اور میمونہ رضی اللہ عنہا, یہ سب ایک ہی عمر کی تھی اللہ کے رسول کی بیویوں میں سے, کم و بیش 36 سال کے آس پاس کی عمر کی, 35 سے 36 سال. تو زینب ام حبیبہ رضی اللہ عنہا جب آئی مدینے میں, تو یہ آپ کی شادی کا خلاصہ تھا. لیکن ایک بات یہ بھی آتی ہے کہ آپ کا نکاح کس نے کروایا. یہ بات طے ہے کہ یہ نکاح جو ہے اللہ کے رسول علیہ السلام نے خط بھیجا تھا ان کی وصیت پر, اور آپ نے شادی کی تھی, اور اس کے ولی کے طور پر خود بادشاہ تھے, وکیل کے طور پر جو ہے خالد بن سعید تھے. لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی روایتیں ملتی ہیں جو بالکل اس کے برعکس, اس کے مقابل ہیں. مثال کے طور پر ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم میں, جو اکثر اہل علم نے اس حدیث کی وجہ سے مطلب کافی غرابت کا اظہار کیا ہے. میں آپ کو بتلاتا ہوں حدیث کیا ہے. یہ حدیث جو ہے کتاب الفضائل الصحابہ میں ہے, کتاب الفضائل الصحابہ صحیح مسلم میں, اور امام نووی رحمہ اللہ نے باب قائم کیا ہے, باب من فضائل ابی سفیان صقر ابن حرب رضی اللہ عنہ, ابو سفیان کی فضیلت میں. حدیث دیکھیں اور اس میں اشکال کہاں ہوا ہے وہ دیکھنے کی کوشش کیجیے. حدیث کیا ہے, عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کہ ابو سفیان رضی اللہ عنہ جب مدینے کو آئے صلح حدیبیہ کے بعد, مدینے کو آنے کے بعد دیکھا کہ انہوں نے مسلمان ان کی طرف توجہ نہیں دے رہے ہیں, ان کی قدر ہی نہیں کر رہے, ان کو خاطر ہی میں نہیں لا رہے. تو یہ بات انہیں بہت گراں گزری. اس کے بعد وہ اللہ کے رسول کے پاس گئے. ابو سفیان رضی اللہ عنہ اسلام کب قبول کی؟ فتح مکہ کے بعد. فتح مکہ کے بعد وہ مسلمان ہوئے. اس کے بعد وہ مدینے کو جب آئے تو انہوں نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے 3 باتیں رکھی. کتنی باتیں رکھیں؟ اس حدیث کی روشنی میں کہا کہ یا نبی اللہ ثلاث اعطنیہن, میں 3 باتوں کا مطالبہ کرتا ہوں, آپ مجھے وہ دے دیجئے, یعنی پورا کیجئے. اللہ کے رسول نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے پوچھو. کہا کہ عندی احسن العربی و اجملہ, میرے پاس پورے عرب کی سب سے حسین و جمیل خاتون ہے, یعنی بیٹی, میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے نکاح میں لے لیں. ام حبیبہ بنت ابی سفیان ازوجو کہا. بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ اس کے بعد ہے اللہ کے رسول نے کہا کہ ٹھیک ہے منظور ہے. کہا کہ ومعاویہ تجعلہ کاتبا بین یدیک, معاویہ میرے فرزند ہیں, آپ کاتب وحی کے طور پر ان کا استعمال کیجیے. اللہ کے رسول نے کہا کہ یہ بھی منظور ہے. تیسری بات کہا کہ وتؤمرنی حتی اقاتل الکفار, آپ مجھے ایک جیش کا سربراہ بنائیے کہ میں جس طرح سے مسلمانوں کے خلاف میں لیڈر بن کے آتا تھا, ویسے میں مسلمانوں کے صف میں رہ کر سربراہ بنوں اور کفار سے قتال کروں. اللہ کے رسول نے کہا کہ یہ بھی منظور ہے. اب غور طلب بات کیا ہے اس حدیث کو رکھ کر کے, قدیم سے لے کر جدید علماء نے اس پر خوب بحث کی ہے, امام نووی رحمہ اللہ نے بھی جم کے بحث کی اور بہت عمدہ بحث کی, جزاک اللہ خیرا. ابن الصلاح رحمہ اللہ نے بھی گفتگو کی بہت عمدہ, لیکن کس کتاب میں کی مجھے نہیں معلوم, لیکن امام نووی نے نقل کیا ان کا. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے زاد المعاد میں بہت مفصل لکھا, لیکن اس سے زیادہ تفصیل جلال الافہام میں لکھا. جلال الافہام کتاب معلوم ہے ان کی؟ اس میں لکھا ہے بہت مفصل. اصل میں اشکال کیا ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ام حبیبہ کا نکاح ہوا کب, 6 ہجری کو یا آخری تھوڑا کھینچ کے لائے تو 7 ہجری کو, متفقہ بات ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے پورے تاریخ اور پورے حدیث کی کتابوں میں. ابو سفیان نے کب اسلام قبول کیا؟ فتح مکہ کے بعد. وہ آ کر کے اللہ کے رسول سے کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں اپنی بیٹی سے آپ کا نکاح کرنا چاہتا ہوں, تو اللہ کے رسول نے کہا کہ منظور ہے. کیسے کہا آپ نے منظور ہے؟ پہلے تو شادی میں آپ کی زوجیت میں ہے نا, وہ
उससे दो साल पहले से ही आपकी सोचियत में, कैसे कहा आपने नाम? इस हदीस को रख कर के इमाम इब्न हज्म रहमतुल्लाह ने कहा कि इस सनद में एक रावी है इकरमा बिन अम्मार, हालांकि सदूक रावी ही हूं। यहया इब्न अबी कसीर जो मदीने के बड़े उलमा में से हैं उनसे रिवायतें करते हैं तो यखलित कहा इब्न हजर ने रहमतुल्लाह, लेकिन सही मुस्लिम की हदीस है, लेकिन उन्होंने कहा कि मौजू रिवायत है। काजी अयाज रहमतुल्लाह ने भी कहा कि रावी को वहम हो गया है इसमें। अब बात सही मुस्लिम की है, रावी सही मुस्लिम के हैं, अहले इल्म ने इसमें कुछ गलत तरह से भी कलाम किया, लेकिन एक हदीस जब सही बुखारी में हो सही मुस्लिम में हो तो उसका दिफा करना चाहिए, उसका सही मफहूम पेश करना चाहिए। अल्लाह जज़ाए खैर दे, इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह ने आगाज़ में कुछ मतलब इश्काल पेश किए लेकिन आपने हल भी पेश किया, लेकिन सबसे बेहतरीन कलाम इमाम नववी ने किया रहमतुल्लाह सही मुस्लिम की शराह में। मैं आपको उसका जवाब देता हूँ उन्हीं का पढ़ करके, कि इसका जवाब ऐसे दिया गया है कि बहुत मुमकिन है अबू सुफियान रजी अल्लाह अन्हु उन्होंने ऐसा समझ लिया था कि मेरे बेटे की शादी तो हो चुकी थी मेरी रजामंदी के बगैर, अब आकर के अल्लाह के रसूल से कह रहे हैं कि मेरी बेटी से जो आपने शादी कर ली है अब मेरी बेटी को निकाह में रखिए मुझे मंजूर है, तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि हाँ मंजूर है ठीक है, ऐसे एक जवाब देने की कोशिश की गई। लेकिन इससे भी अच्छे जवाब दिए गए, मसलन ये कहा गया है कि तबूक के मौके पर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने एक महीने के लिए अपनी बीवियों से इला किया था, एक महीना तक इला किया था, कसम खा ली थी कि उनसे नहीं मिलेंगे। अब ये सूरत हाल से खुद उमर बिन खत्ताब भी मुतासिर हो गए थे, जो अफवाह आम थी कि अल्लाह के रसूल ने तलाक दे दी अपनी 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 बीवियों को, तो अबू सुफियान उस वक्त इस्लाम तो कबूल कर लिए थे, तो आप भी इसके जद में आ गए थे, आप भी परेशान थे कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरी बेटी भी मुतल्लका हो जाए। आपने अल्लाह के रसूल के पास आकर के कहा कि मेरे पास ये है तो आप इसे मंजूर कर ले, कबूल कर ले, यानी उन्हें तलाक ना दी, ज़ौजियत में बाकी रखी। ऐसा इसका एक मफहूम पेश किया गया है, मत वाजी हो रही आपको। ये भी एक बात पेश की गई है कि रावी को यह धोखा हो गया था कि इज्जा या दुर्रा उनकी एक और बेटी का नाम है अबू सुफियान की, अबू सुफियान ने कहा कि मेरी बेटी को आप कबूल कर लीजिए अपनी शादी में, अपनी बहजत बीवी की। तो अबू सुफियान ने यह बात पेश की तो रावी बाज अहले इल्म ने कहने की कोशिश की कि हो सकता है अपनी दूसरी बेटी के बारे में पेशकश की हो, लेकिन यह तो एक बातिल बात हो जाती है। हो सकता है अबू सुफियान को इसका इल्म ना हो कि एक साथ दो बहनों को अपनी ज़ौजियत में नहीं रख सकते, लेकिन अल्लाह के रसूल को तो मालूम था ना, आपने कैसे कहा कि हाँ, तो कहा कि ये जवाब दुरुस्त नहीं। तो इस सिलसिले में यही बात है कि अबू सुफियान ने जो बात पेश की थी उस सिलसिले में इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह ने, इमाम नववी वगैरह ने, इब्न सलाह ने यही बात पेश की कि हदीस सही बुखारी में है, सही मुस्लिम में है। तो इस सिलसिले में हम यही कहेंगे कि अल्लाह के रसूल ने जो शादी कर ली थी कहा कि आप उसे अपनी ज़ौजियत में बाकी रखें, लेकिन इस हदीस में एक और इश्काल आता है, वो ये है कि उन्होंने कहा कि मुझे मुसलमानों का सरबरा बनाइए कि मैं काफिरों से क़िताल कर सकूं, और पूरी तारीख गवाह है कि अल्लाह के रसूल ने कभी सरबरा नहीं बनाया, जबकि हदीस में कहा कि हाँ मंजूर है। तो इस सिलसिले में यही बात है कि अल्लाह के रसूल ने उनकी वो पेशकश कबूल की जो हो सकती थी, यानी आपने कहा कि आपकी तीन बातें हैं, तीन में से दो हो गई तो गोया कि एक बड़ा बड़ा हिसाब का पूरा हो गया है, बड़ी पेशकश आपकी कबूल हो गई। तो इस तरह के जो है जवाब देने की कोशिश की गई है, लेकिन हदीस सही मुस्लिम में है, बजाय इसके कि इस पर एतराज़ हो, इसकी सेहत पर कलाम करें, हम इसका मतलब एक जोड़ पेश कर सकते हैं जैसे कि अहले इल्म ने पेश की है। आप देखिए, मैं इख्तिसार से अपनी बात ख़त्म करता हूँ। इमाम नववी रहमतुल्लाह का जो कलाम है आप वो पढ़िए, और इब्न सलाह रहमतुल्लाह ने यानी एक बात अच्छी ये लिखी है उन्होंने कि अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु के दिल में ये बात थी कि बहैसत वली के बाप होना चाहिए, बाप होना चाहिए, चूँकि मैं नहीं था या मैं मुसलमान नहीं था या मैं किसी वजह से किसी और की विलायत में शादी हो चुकी है, अब मैं चूँकि मुसलमान बन चुका हूँ तो अब मेरी विलायत में मेरी बेटी आपके लिए है, ऐसे भी एक जवाब उन्होंने दिया है यानी इब्न सलाह रहमतुल्लाह ने, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। ये सब चीज़ें थी। अब देखिए एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने मुतअद्दिद शादियाँ की। हम ये जानते हैं कि आप अलैहिस्सलाम एक पाकबाज इंसान, बहुत सारे गैर मुस्लिमीन ने भी इसका इकरार किया है और क्यों नहीं करेंगे, गैर मुस्लिमीन में भी बहुत सारे अच्छे होते हैं, अच्छे इंसान होते हैं, मुसलमानों में भी होते हैं, गैर मुस्लिमीन में भी कुछ अच्छे होते हैं। अल्लाह के रसूल के बारे में गैर मुस्लिमीन के आरा भी बहुत हद तक अच्छे हैं,
بہت دور کے جو لوگ ہیں ان کی زبانوں میں ایسی باتیں ہوتی ہیں عمومی طور پر. ورنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو متعدد شادیاں کیں اس میں مختلف حکمتیں تھیں. اہل علم نے ہر طرح کی بیوی کو سامنے رکھ کر اس کی حکمتیں بیان کی. اب دیکھو اللہ کے رسول علیہ السلام جیسے ایک کمال رجولیت رکھنے والے انسان، 25 سال تک آپ ایک خوبرو انسان، ایک مضبوط انسان، ایک عاقل انسان، ایک تجربہ کار انسان، جن کو نگاہیں اٹھ کر کے دیکھنا پسند کرتی تھیں. اللہ کے رسول علیہ السلام نے 25 سال تک کبھی آپ نے کسی لڑکی سے گفتگو نہیں کی، کسی سے تنہا نہیں رہی، کسی کے تعلق سے کوئی سوچا نہیں آپ نے. 25 سال کی عمر میں آپ نے ایک کم و بیش 30 سے 35 سال کے آس پاس کی عمر کی ایک لڑکی سے، ایک عورت سے آپ نے شادی کی، جو 1 سے 2-3 مردوں سے شادی کر چکی تھی. آپ علیہ السلام کی عمر 50 سال ہو گئی ہے، آپ کی 53 سال عمر ہو گئی آپ کی، آپ نے خدیجہ کے علاوہ کسی اور سے شادی نہیں کی. ان کے ہوتے ہوئے ان کے پاس سودا سے شادی کی، وہ خود بڑی عمر کی، کافی بڑی عمر کی تھی وہ. اس کے بعد اللہ کے رسول علیہ السلام نے دھیرے دھیرے مختلف شادیاں کی. اب سارے شادیوں کی حکمتیں بتلانے کے لیے ہمارے پاس اصل موضوع نہیں ہے ہمارا وہ، لیکن ام حبیبہ کی بات آ رہی ہے، ان کی شادی سے کتنا فائدہ ہوا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. مولانا سید سلیمان سلمان منصور پوری جو ہیں، یہ کتاب دیکھیں. اچھا میں آپ کو ایک سوال کرنا چاہ رہا تھا، یعنی ایسی آپ کی فطانت دیکھنے کے لیے، کہ ابھی میں نے کہا تھا نا کہ زاد المعاد میں ابن القیم نے بہت تفصیل سے لکھا ہے رحمہ اللہ، اور جلال الافہام میں بھی. جلال الافہام کس موضوع کی کتاب ہے؟ ہاں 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 فی الصلاۃ والسلام علی خیر الانام، جلال الافہام. سوال یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کی یہ زوجہ مطہرہ ام المؤمنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہا سے متعلق یہ جو حدیث ہیں، آپ کی نکاح سے متعلق تفصیلات درود شریف کی کتاب میں کیا تعلق ہے اس کا؟ کوئی بول سکتے ہیں؟ سوچنے کی بات ہے نا. اے واہ، احسنت، احسن اللہ علیک، سرک اللہ. یہ جو ہے کہ درود شریف جو ہے، ایک درود ابراہیمی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، ایسے کچھ درود ہیں جو صحیح آسانی سے ثابت ہیں. اس میں سے ایک درود یہ بھی ہے کہ اللہم صلی علی محمد وعلی ازواجہ وذریتہ کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، نہیں اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد وازواجہ وذریتہ. وازواجہ وذریتہ ایک الگ ہے، آل الگ ہے، ایسا نہیں آل ہی کی شرح آپ نے کی، وزوجی وزوجات وازواجہ وذریتہ کے اعتبار سے. تو ازواجہ کی شرح ہمیں پھر ایک بیوی کا مکمل تعارف کروایا اس کتاب میں انہوں نے. میں آپ کو ایک چیز بتلاتا ہوں، ہمارے جو قدیم علماء ہیں آپ ان کو دیکھیں گے، موضوع ایک لیتے ہیں، اس موضوع سے ملے جلے جتنی چیزیں ہو سکتی ہیں سب کا احاطہ کرتے ہیں، سب کا احاطہ. قدیم زمانے کے علماء کا لکھنے کا انداز کیسا ہے معلوم؟ یعنی دل کی بات پوری آ جائے، کوئی چیز دل میں چھوڑتے نہیں، اس کے جتنے پہلو ہو سکتے ہیں. جیسے ہمارے پاس آج کا انداز کیا ہے، شارٹ کٹ پہ لکھنا، پوائنٹس پہ لکھ دینا، اشارے میں لکھ دینا، ہم کچے ہیں، کچا علم لینا چاہتے ہیں. حتیٰ کہ ہم کچھ مضمون لکھنا چاہتے ہیں تو لوگ بولتے ہیں کہ پوائنٹس کی شکل میں لکھو، یہی بولنا چاہتے ہیں. یعنی بالکل اختصار سے عجلت، جبکہ لوگوں کے واٹس ایپ کی لیڈس پڑھنے کے لیے ہمارے پاس گھنٹے. نہیں بات ہنسنے کی نہیں، واللہ ہنسنے کے لیے مجلسیں بہت ہیں، بہت درد سے بتا رہا ہوں میں آپ کو، بہت دیانتداری سے بول رہا ہوں آپ کو. یہ مزاج بہت غلط مزاج ہے، بہت غلط مزاج ہے یہ جو ہے. ہم دین پڑھتے ہیں، ابھی دیکھو آپ، یہ سیرت کی کتاب ہے، آپ کو معلوم ہوگا کہ 1400 سال کی مطلب دسیوں چیزیں داخل کر دی آپ نے اس میں، باتیں رحمت للعالمین. اگر آپ اس کی مباحث پڑھیں گے تو آپ کو ایسا لگے گا کہ مصنف کو سہو ہو گیا ہے کہ موضوع کچھ ہے، لکھ رہے کچھ نہیں. ہمارے علماء کا انداز ایسا ہوتا تھا، وہ سیر حاصل گفتگو کرتے تھے، وہ ایک موضوع کو لیتے تو اس کے اتنے جوانب بناتے تھے وہ، اور ہر جانب کے کئی جوانب بناتے تھے وہ، اور سیر حاصل گفتگو کرتے تھے، تب جا کے ان کا دل ٹھنڈا ہوتا تھا. سامنے والے کو وہی چیز دیتے تھے، سامنے والا پڑھنے والا بھی وہی تھا. اب ہم لوگ ایسے ہی
اتنے کچے کہ سب اشارے میں. اسی لیے چاہتے ہیں کہ اس موضوع پر سب سے مختصر جو کتاب ہے وہ ہاتھ میں لیتے ہیں, کسی بھی موضوع سے متعلق سب سے مختصر. تفسیر کی بات آتی ہے, تفسیر سعدی سب سے پہلے ہاتھ میں لیتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ مطلب یہ مزاج ہمارا. سیرت کی بات آتی ہے, چھوٹی کتاب. عقیدے کی بات آتی ہے, چھوٹی کتاب. ہاں یہ طے ہے کہ آپ کو مبتدئین کو ایسے ہی پڑھنا چاہیے, ابتدائی کتابوں سے, مختصرات سے متولات کو جانا چاہیے, لیکن زندگی کا یہی حاصل کیا؟ یہ غلط ہے. اگر آپ زاد المعاد پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ فقہی کتاب ہے, آپ کو لگے گا کہ یہ سیرت کی کتاب نہیں, اسے جو ہے مطلب حدیث کی شروحات میں ہونا چاہیے, ایسے بولیں گے آپ. ہمارے اسلاف کا انداز یہ ایسا تھا. فتح الباری اٹھا کے دیکھو آپ, ابن حجر رحمہ اللہ نے, ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ کوئی چیز اپنے دل میں چھپا کے نہیں گئے, جو تھا سب نکال دیا اپنے دل سے. ایسے ہمارے علماء تھے, وہ دیتے تو کھل کے پورا پوری پوری چیز دیتے. وہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کو مختلف شقے مل جاتے ہیں کام کرنے کے, سمجھنے کی, اور دین اچھی طرح سمجھ میں آتا ہے. ہم اس عاجلانہ دور میں ہیں کہ ہر چیز ہلکے پھلکے انداز میں اختصار سے. لوگ تفسیری مجلسوں سے اٹھ جاتے ہیں کہ بہت مفصل ہو جا رہی ہیں, وہ تفصیل طلب ہیں, چاہتے ہیں کہ جو ہی مطلب ایک سورہ ایک دن میں ہو جائے, ایک پارا ایک دن میں ہو جائے. پہلی رمضان کی طرح بھی کو پہلا پارا, دوسرے رمضان کی طرح دوسرا پارا. یہ مذاق ہے, سب تماشے ہیں سب. میں ریکارڈ ہو رہی ہے بات, بہت جرات سے بول رہا ہوں میں آپ کو, چاہے وہ کوئی بھی ہو, غلط انداز ہے, غلط طریقہ ہے. اللہ نے قرآن نازل کیا ہے, آپ رمضان میں ایک مہینے کے لیے صرف لوگوں کا انداز دیکھنے کے لیے کہ لوگ مہینے میں ایک مرتبہ آتے ہیں, ایک مرتبہ آتے کچھ دے دیں, غلط طریقہ ہے. اس کی وجہ سے آپ لوگوں کو کبھی بھی مضبوط نہیں کر پائیں گے, کبھی بھی قرآن کی لذت مل ہی نہیں سکتی ان کو. صرف ایک لذت ملے گی ان کو, آج ایک پارا سن لیا ہم نے, پیغام دے ہی نہیں سکتے آپ. سبحان اللہ, یہ سلف کا انداز ہے. اگر آپ دیکھیں گے تو کبھی لگے گا کہ آپ موضوع سے ہٹ جا رہے ہیں. تو اچھا میں بتا رہا تھا کہ یہ کتاب ایسی ہی ہے. قاضی سید سلیمان سلمان منصور پوری, 1930 میں انتقال ہوا آپ کا, حج سے واپس آ رہے تھے تو کشتی میں انتقال ہوا تو سمندر میں ڈال دیا گیا آپ کو جنازے کی نماز پڑھ کر کے. سید سلیمان ندوی رحمہ اللہ, آپ نے ازواج مطہرات سے متعلق بہت اچھی گفتگو کی. آپ نے ایک بات یہ بھی لکھی کہ اللہ کے رسول کی جو اتنی بیویاں ہیں علیہ الصلوۃ والسلام, انہوں نے ہر بیوی میں کیا حکمت ہے آپ پڑھ لیجئے. لیکن دو بیویوں سے متعلق میں آپ کو بتلاتا ہوں, ایک ام حبیبہ سے متعلق رضی اللہ عنہ, ایک جو ہے مطلب صفیہ رضی اللہ عنہ سے متعلق. دیکھیں آپ لکھتے ہیں کہ غور کرنے سے معلوم ہو جائے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس قدر نکاح کی, ان کی بنیاد فوائد کثیرہ, دین اور مصالح جمیلہ, ملک اور مقاصد حسنہ قوم پر قائم, مقاصد حسنہ قوم پر قائم تھی, اور ان فوائد و مصالح مقاصد کا اس قدیم ترین زمانہ اور عرب جیسے جمود پسند ملک میں حاصل ہونا تزویج کے بغیر ممکن ہی نہ تھا. یعنی ملکی سطح پر, سماجی سطح پر, قومی سطح پر بڑے بڑے فوائد لینے کے لیے تزویج, شادیاں ایک بہت مؤثر چیز تھی. اس لیے اللہ کے رسول نے اتنی شادیاں کی مدینہ جانے کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھو مثلا ام المؤمنین صفیہ رضی اللہ عنہا کے نکاح پر غور کرو کہ اس سے پیشتر جس قدر جنگیں مسلمانوں کے ساتھ کفار نے کیں, ان میں سے ہر ایک میں یہود کا تعلق سرن یا علانیتن ضرور ہوتا تھا, مگر تزویج صفیہ کے بعد یہود مسلمانوں کے خلاف کسی جنگ میں شامل نہ ہوئے. دیکھو یہ نکاح کس قدر ضروری تھا, سمجھ رہے ہیں آپ, بات واضح ہوئی؟ اب دیکھو مثلا ام حبیبہ کے رضی اللہ عنہ نکاح پر غور کرو, ان کا باپ ابو سفیان عمائد قریش میں سے تھا, اور قوم کا نشان جنگ اس کے گھر میں رکھا رہتا تھا. جب یہ نشان باہر کھڑا کیا جاتا تو تمام قوم پر آبائی ہدایات اور قومی روایات کے اتباع میں لازم ہو جاتا تھا کہ سب کے سب اس جھنڈے کے نیچے فوراً جمع ہو جائیں. احد, حمراء الاسد, بدر الاخرى, احزاب وغیرہ لڑائیوں میں ابو سفیان ہی اس نشان کو لیے ہوئے قائد قریش نظر آتا ہے. اس تزویج مبارکہ کے بعد دیکھو کہ وہ کسی جنگ میں مسلمانوں کے خلاف فوج کشی کرتا نظر نہیں آتا, مسلمان بلکہ تھوڑے ہی عرصے کے بعد خود بھی اسلام کے جھنڈے کے نیچے آ کر پناہ لیتا ہے. کیا اب بھی کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ یہ نکاح نہایت ضروری نہ تھا؟ دیکھ رہے ہیں آپ, یعنی صرف ابو سفیان سے نکاح کرنے کی وجہ سے ابو سفیان نے کبھی مسلمانوں کے خلاف آنا پسند نہیں کیا, جبکہ وہ لیڈر, جبکہ جنگ کا جو نشان ہوتا تھا علامت ان کے ہاتھ میں, ان کے گھر میں, یہ بولے تو سب نکلنا, یہ اندر جو بولے تو اندر چلے جانا. آپ کے نکاح کے بعد ایسا فائدہ ہوا ماشاءاللہ. صفیہ رضی اللہ عنہ کی نکاح سے پہلے یہودی سرن علانیتن رہتے تھے, ان کے نکاح کے بعد کوئی نہیں. ایسی آپ نے دیگر ازواج مطہرات کی نکاح کے فوائد بتلائی ہیں, اب دیکھ لیجیے یہ آپ کے نکاح کے ایسے فوائد ہیں. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ
ظاہر باتیں مدینے کو آئیں اور ام المومنین بن گئی ہوں, اتنے شرف سے مالا مال ہوئی الحمدللہ. تو ام حبیبہ رضی اللہ عنہ ام المومنین جو بنی ہیں یہ بہت ہی عظیم چیز ہے. ام المومنین جو ہے نا یہ ایک شرف ہے, ایک عظیم لقب ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم و ازواجہ امہاتہم. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کی بیویوں کو امہات کہا, امہات المؤمنین. یہاں پر کچھ چیزیں مجھے آپ کو بتلانی ہیں. پہلی بات یہ ہے, جیسے کہ ابن حجر نے فتح الباری میں بھی لکھا ہے رحمہ اللہ کتاب و تفسیر میں, اور امام قرطبی رحمہ اللہ نے سورۃ الاحزاب کی تفسیر میں, کہ یہ جو امہات المؤمنین امن جب بولتے ہیں نا, امن امہات, یہ کس معنی میں؟ عظمت کے معنی میں, عظمت کے معنی میں, منزلت کے معنی میں, کہ یہ ماں جیسا مقام رکھتی ہیں, ماں جیسی حیثیت ہی ان کی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان سے بے پردہ ہو جائیں, ان سے بے تکلف ہو جائیں, ان سے پردے کے بغیر گفتگو کر لیں, ان سے کوئی خلوت کر لیں, تنہائی میں بیٹھے, ایسا نہیں. فاسألوهن من وراء حجاب. اللہ اکبر, دیکھیں نا کتنی بڑی بات ہے. فلا تخضعن بالقول وقرن في بيوتكن, یہ سب انہیں سے کہا گیا, حالانکہ امہات المؤمنین ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کی جو بیٹیاں ہیں وہ سگی بہنیں ہو جائیں گی, ایسا بھی نہیں. ورنہ علی بن ابی طالب کی شادی ہو ہی نہیں سکتی تھی فاطمہ سے رضی اللہ عنہ, عثمان رضی اللہ عنہ کی شادی ہو ہی نہیں سکتی تھی رقیہ سے, پھر اس کے بعد زینب سے رضی اللہ عنہ اجمعین. اس معنی میں ام نہیں ہے, اس معنی میں کہ عظمت کے معنی میں ماں ماں ہے, اور اس معنی میں بھی کہ اللہ کے رسول کے بعد پھر ان سے کوئی شادی نہیں کر سکتا جیسے اپنی ماں سے نہیں کر سکتا, اس معنی میں وہ ماں ہے. ایک بات اور سمجھانے کی وہ یہ کہ ایک آدھ روایت ملتی ہے السنن الکبریٰ میں بھی امام بیہقی کی, میں دیکھتا رہ گیا, وہ صحیح سے پڑھ نہیں پایا, لیکن الطبقۃ الکبریٰ میں تو ہے اور صحیح روایت حسن درجے کی روایت, لیکن وہ مرجوع ہے روایت. اس میں یہ ہے کہ مسروق رحمہ اللہ انہوں نے کہا کہ ایک خاتون آئی اور آ کر کے کہا کہ ام المومنین, عائشہ سے کہا تھا رضی اللہ عنہ, آپ نے کہا کہ نہیں نہیں میں تمہاری ماں نہیں ہوں, میں ام الرجال ہوں بس, یعنی امکم من رجالکم, تم میں کے جو رجال ہیں بس میں انہی کی ماں ہوں, یعنی میں ام المؤمنات نہیں ہوں بلکہ ام المؤمنین ہوں بس. لیکن یہ روایت مرجوع ہے, یہ بات ہم بازار میں نہیں لانا چاہیے عام لوگوں کے سامنے. میں اور طلبہ ہیں, ہم تفصیلی دراسہ ہے, اس لیے میں آپ کے سامنے بات رکھ رہا ہوں. ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ بات قابل اعتبار نہیں ہے, عہد نبوت میں کہیں ایسا فرق تھا نہیں کہ آپ صرف مومنوں کی ماں ہیں مردوں کی, عورتوں کے لیے ایسا نہیں, ایسی روایت ملتی ہے لیکن وہ روایت مرجو ہے. ایک روایت تو محمد بن عمر الباقیدی کے طریق سے ہے, وہ تو خیر بہرحال روایت قابل احتجاج نہیں ہے, لیکن السنن الکبریٰ کی جو روایت ہے واللہ اعلم, میں دیکھا نہیں کہ وہ کس طریق سے آئی ہے, وہ دیکھتا رہ گیا میں. تو ابن حجر کے الفاظ تو مجھے یاد رہ گئے, آپ نے کہا کہ یہ مرجوع روایت ہے, یہ قابل اعتبار نہیں ہے, بلکہ عبداللہ بن عباس, ابو ہریرہ اور ایک آپ صحابہ کا آپ نے نام لیا, فتح الباری میں لکھا ہے ابن حجر نے رحمہ اللہ کہ ان سبوں نے کہا کہ آپ ام المؤمنین ہیں, یعنی اغلبیت کے اعتبار سے المؤمنین کہا گیا, مؤمنات داخل ہیں اس میں, جیسے عربی کا عام قاعدہ ہے. تو وہ جو روایت ہے کبھی پڑھنے میں آپ کو مل جائے, اس لیے میں آپ کے سامنے ذکر کر دیا ہے. اس معنی میں ام المؤمنین نہیں ہیں وہ, کہ اس میں مؤمنات نہیں ہوں گی. تو یہ چیزیں تھیں ام المؤمنین سے متعلق. ام المؤمنین بننا ایک بڑے شرف کی بات ہے, آپ اندازہ لگائیے, آج کسی کو شرف نہیں ملے گا یہ. لیکن اللہ کے رسول کے زمانے میں ایسی کتنی خواتین تھیں جو پوری اگر ملائے کہ تعداد آپ کم و بیش 15-20-30 کے قریب ہو جائیں گے غالباً, جنہوں نے اس صف میں آنا چاہیں لیکن اللہ کو منظور نہیں تھا. کچھ آئیں, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ابھی ان سے خلوت نہیں کیا تھا, آپ نے ان سے جدائی کر لیا, آپ نے کچھ سے آپ کی مکمل شادی ہی نہیں ہو سکی, طے ہی نہیں ہو سکا معاملہ. حدیث الواہبہ بھی دیکھیں, وہ بھی خاتون آئی تھیں, آ کر کے اللہ کے رسول سے کہا کہ میں آپ کے لیے ہبا کر دیتی ہوں. ایسی کافی تھیں کچھ زوجیت میں آنا چاہتی تھیں. ایک خاتون تھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو اور ان کی بیویوں کے درمیان معاملے کو جوڑتی تھیں, کہ کبھی اس بیوی سے شادی کرانے کی, کبھی اس بیوی سے شادی کرانے کی, کبھی معاملے کو حل کرانے کی. وہ خود آخر کار بول بیٹھی کہ اللہ کے رسول مجھ سے بھی شادی کر لیجیے, لیکن شادی نہیں ہوئی ان سے. اللہ اکبر, یہ شرف ایک معمولی شرف نہیں. آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ امہات المؤمنین اتنے ہیں, لیکن اس دور میں کافی خواتین اس صف میں آنا چاہتی تھیں. ایک خاتون تھیں ام النعمان, ان کا تو پورا معاملہ ہی طے ہو گیا تھا, بڑی جمیل تھیں, بڑی خوبصورت تھیں,
ازواج مطہرات نے آپس میں طے کیا اور طے کر کے یہ کہا کہ اللہ کے رسول جب آئے تو کہہ دینا کہ اعوذ باللہ منک. یہ اللہ کے رسول کو جملہ بہت پسند ہے. وہ یہی کہہ دی. وہ آپ علیہ السلام نے ان کے سر پر ہاتھ رکھنا چاہتا سر ہٹا لی اس نے. اللہ کے رسول نے جو ہے نا سراہن جمیلا اچھے سے بھیج دیا ان کو. بعد میں معلوم ہوا ان کو کافی زمانے کے بعد عہد عثمانی میں انتقال ہوا تھا ان کا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں کوئی معاملہ آیا تھا جو ان کے حق میں نہیں ہو سکا. وہ آ کر کے غصہ ہو گئے تھے عمر بن خطاب پر. فتح الباری میں تفصیل سے لکھا ابن حجر نے رحمہ اللہ, کہا کہ جو ہے مجھے ہر معاملے میں ایسے ہی ہوتا ہے کیا, مجھے تو ام المومنین بننے بھی نہیں دیا آپ لوگ, ایسے کہا تھا انہوں نے. تو ام المومنین بننا ایک بڑے شرف کی بات ہے حقیقت میں. یہ ام حبیبہ کے لیے شرف تھا, لیکن دیکھو پہلے سے بھی آپ کے اندر وہ جذبات تھے. آپ نے دعائیں بھی کی ہوں گی اللہ سے, اور وہ پیغام ملنے سے آپ کتنا خوش ہو گئے. اس وقت اور بھی مرد نہیں تھے کیا, بہت سارے صحابہ تھے نا ہجرت کر کے آئے ہوئے. عبد الرحمن بن عوف تھے, ان کی بیوی کے ساتھ نہیں تھے وہ. وہاں پر عبداللہ بن مسعود بھی تھے, ان کی بیوی کے ساتھ نہیں تھے وہ. زبیر بن عوام بھی تھے. بھلا زبیر بن عوام تو وہ چھوٹی عمر کے تھے, 17 سال کی عمر کے تھے جب گئے تھے ہجرت کر کے. لیکن اتنے عرصے کے بعد کم و بیش 20-22 سال کے تو ہو گئے تھے وہ, ان سے بھی شادی ہو سکتی تھی. کئی مرد تھے وہاں پر جو مجرد تھے, غیر شادی شدہ تھے. کچھ تو ایسے تھے جو بیویوں کو چھوڑ کے آ گئے تھے, لیکن ام حبیبہ کے دل میں جو جذبات تھے اللہ نے قبول کیا اس کو. جو اللہ کے رسول کا پیغام ملنے سے کتنی خوشی ہوئی آپ. تو آپ ام حبیبہ سے ام المومنین جو بنی ہیں, یہ ایک عام قضیہ نہیں ہے, ایک خاص معاملہ ہے, یہ خاص شرف کی بات ہے. ایک نہیں, آپ دیکھیں سید سلیمان سلمان منصور پوری کی کتاب پڑھ کے دیکھیں, یا اس کتاب کو بھی پڑھ کر کے دیکھیں آپ. یہ جو ہے امہات المؤمنین فی السنہ النبویہ, نادر کتاب, انوکھی کتاب ماشاء اللہ. بہت متاثر ہوا اس کتاب کے مطلب طرز اسلوب سے. امہات المؤمنین فی السنہ النبویہ بہت انوکھی کتاب. اس میں آپ نے ان سارے خواتین کے نام درج کیے ہیں. امام ذہبی نے بھی کام کیا اس پہ رحمہ اللہ, امام حاکم نے المسلک علیہ صحیحین میں بھی کام کیا ہے. ایسے کئی خواتین تھیں جو ایک خیال رکھتی تھیں, اور مطلب ان کے ایک جذبات تھے کہ اللہ کے رسول ان کی زوجیت میں یہ چلی جائیں, اللہ کے رسول شادی کر لیں ان سے صلی اللہ علیہ وسلم. تو ام المؤمنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہا کا معاملہ جو ہے یعنی آسان سا معاملہ نہیں تھا. یہ ایک بات شرف, بڑے شرف کی بات ہے. ام المؤمنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہا جب آئی مدینے کو, تو مسجد نبوی جو ہے نا, یعنی جیسا یہ ہے ہمارے سامنے قبلہ, مسجد نبوی کا جو دایاں جو حصہ ہے جہاں عائشہ رضی اللہ عنہا کا حجرہ ہے, جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ہے, تو اسی صف میں پورے بیویوں کے کمرے تھے اللہ کے رسول علیہ السلام کے. دیکھیں ایک کتاب ہے, اس کتاب کا آپ مطالعہ ضرور کیجئے. یہ کتاب جو ہے مطلب نئی طرز کی کتاب ہے اور بہت اچھی کتاب ہے, تاریخ الطیبہ فی خیر القرون. صرف خیر القرون میں تاریخ طیبہ کی تاریخ کیا ہے, مدینہ نبویہ کی تاریخ صرف اس دور میں. بہت انوکھی کتاب ہے ماشاء اللہ. اس میں اللہ کے رسول علیہ السلام کے جو گھر ہیں ان گھروں کے تفصیلات بھی, یعنی کہا کہ اللہ کے, انہوں نے بہت اچھا نقطہ لکھا, کہا کہ اللہ کے رسول کے گھر یعنی انہوں نے لکھا کہ اللہ کے رسول کے جو بیویوں کے جو گھر تھے بہت دل کو چھو جانے والی بات تھی. جو مجھے یہی ملی بات, یہ بات مجھے کہیں اور نہیں ملی, اس لیے میں بتلا رہا ہوں آپ کو کہ واقعی دل کو پگھلا دینے والی بات ہے, یعنی ہماری زندگی میں انقلاب لانے والی بات ہے, سوچ بدل دینے والی بات ہے. کہا کہ آپ علیہ السلام سید المرسلین ہیں, اور آپ کی جو بیویاں ہیں نا, آپ کی بیویاں میں واللہ کہہ رہا ہوں, گرانے کے لیے نہیں بول رہا ہوں. جیسے ہم بولتے ہیں نا, غریب لڑکی سے شادی کر کے آیا میں, معمولی بچے سے شادی کر کے آیا, یہ چیز بہت خطرناک ہوتی ہے معاشرے میں. جیسے ہم دیکھتے ہیں, بات غربت کی نہیں ہے, بات اخلاق اور ایمان کی ہوتی ہے. آپ دیکھو اللہ کے رسول کے جو بیویاں تھیں کوئی بھی غریب گھرانے کی نہیں تھیں, حتیٰ کہ کوئی بھی چھوٹے خاندان کی بھی نہیں تھیں. کسی سردار کی بیٹی, کسی قبیلے کے بڑے فرد کی بیٹی, اور دنیا کے مطلب چنندہ گھرانوں کی بیٹیاں, معمولی بیٹیاں نہیں تھیں. جیسے کوئی معمولی گھر کی بیٹی ہو, غریب گھرانے کی بیٹی ہو, اسے جھوپڑ پٹی بھی مل جائے کسی شوہر کی طرف سے, راحت ہے اس کے لیے. اللہ کے رسول کی بیویاں ایسے نہیں تھیں. دنیا کی مایا ناز, صدیق اکبر کروڑ پتی آدمی, ان کی بیٹی. عمر بن خطاب معمولی آدمی نہیں, جویریہ معمولی بات نہیں, ایک قبیلے کے ایک سردار کی بیٹی. صفیہ رضی اللہ عنہ ایک سردار کی بیٹی, ام حبیبہ ابو سفیان کی بیٹی. آپ اوروں کو بھی لے لیجیے, آپ سب ہے نا بڑے بڑے گھرانوں کی بیٹیاں ہیں. لیکن اللہ کے رسول کے گھر جو تھے کیسے تھے, ان کی کیسے سنبھالا انہوں نے, اللہ اکبر, کیسے نیچے اتارا انہوں نے اپنے آپ کو.
ظاہری اعتبار سے اپنے آپ کو نیچے اتارا انہوں نے، لیکن جو زوجیت میں آنے کا جو شرف ملا نا وہ کسی کو نہیں ملتا. وہ انہوں نے اس کو سمجھا یہ شرف اصل ہے، اللہ کے رسول کی زوجہ بننا دنیا میں آخرت میں یہ اصل چیز ہے. چھوٹا کر بڑا کر کبھی دیکھا نہیں انہوں نے، اللہ اکبر. حتیٰ کہ انہوں نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کی نظروں میں وہ چھوٹے گھر تھے، لیکن قرآن میں ان پورے گھرانوں کے نام پہ ایک سورہ نازل کر دیا، سورۃ الحجرات. اللہ اکبر، ان گھرانوں کو اتنا شرف دیا اللہ تعالیٰ نے. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون. الحجرات وہی جو اللہ کے رسول کی بیویوں کے جو حجرات تھے. کہا کہ اتنے عظیم گھرانے، اتنے عظیم حجرات جنہیں اللہ نے اپنے کلام میں ذکر فرما دیا، اس کا اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی. حالانکہ واقعہ ایک گھر کا ہے، لیکن پورے گھرانوں کو شرف. لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم. اللہ نے کہا وقرنا فی بیوتکن. اللہ تعالیٰ نے کہا وذکرنا ما یتلا فی بیوتکن. یعنی ان کے گھرانوں کا کتنی مرتبہ تذکرہ کیا اللہ تعالیٰ نے. تو ام حبیبہ رضی اللہ عنہا کا گھر اللہ کے رسول کی دیگر بیویوں کے مقابلے میں کچھ دوری پر گھر تھا رضی اللہ عنہا. ام المؤمنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہا جب مدینے کو آئیں، اللہ کے رسول علیہ السلام سے آپ کی جو محبت تھی، آپ سے جو لگاؤ تھا، میں آپ کو صرف دو واقعات آپ کے سامنے رکھتا ہوں وقت کی قلت کی وجہ سے. دیکھیے ایک واقعہ ہے جو الطبقات الکبریٰ ابن سعد کا ہے، محمد بن عمر الواقدی کی روایت سے، لیکن بات اچھی ہے میں آپ کو سنا دے رہا ہوں، انہیں کے طریق سے ہے. لیکن جہاں کسی کے ایمان کا مسئلہ آتا ہے، کسی کے فسق کا معاملہ آتا ہے، تب ہم کو محتاط ہونا ہے. جہاں کسی کے لیے شرف کی بات آ رہی، ایک اچھا واقعہ میں آپ کو سنا رہا ہوں. واقعہ کیا ہے؟ مشہور ہے واقعہ اس کے علاوہ کسی اور کتاب میں اوپر نہیں ملے گا. واقعہ ایسا ہے کہ ام المؤمنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول کے پاس تھی صلی اللہ علیہ وسلم. حدیبیہ میں جب صلح ہو گئی، تو صلح ہونے کے بعد 2 سال بھی نہیں گزرے تھے کہ ان لوگوں نے معاہدہ توڑ دیا، کفار نے. جب معاہدہ توڑ دیا تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے بڑے پیمانے پر ان کے ساتھ قتال کا جو ارادہ کیا. ابو سفیان نے مسئلے کو تاڑ لیا. ابو سفیان وہ بڑے انسان، مزاج میں بھی، اخلاق میں بھی، کردار میں بھی، عمر کے اعتبار سے بھی کم و بیش 70 سال کے قریب عمر تھی ان کی اس وقت. انہوں نے دیکھا کہ قتل و غارت گری بہت خراب چیز ہے، جوانی تھی ایک متولد لی، اب جو ہے صورتحال خراب ہے. اس صلح کو جو انہوں نے نقض کیا تھا، توڑا تھا، اثر نو اس کو مطلب اس کی میعاد کو بڑھانے کے لیے وہ مدینے کو آئے. مدینے کو آنے کے بعد اللہ کے رسول سے ملاقات کی، اللہ کے رسول نے انکار کر دیا کہ ابھی نہیں ہو سکتا، آپ نے نقض کیا ہے، ابھی نہیں ہو سکتا. حالانکہ اس وقت کئی طرح سے اللہ کے رسول نے تنازلی اختیار کی تھی. اس کے بعد ابو بکر عمر کے پاس گئے رضی اللہ عنہما، آپ تو اللہ کے رسول کے مطلب ہمراہ تھے، آپ نے بھی انکار کر دیا اس کا. اس کے بعد اپنی بیٹی کے گھر گئے، بہت ممکن ہے کہ بیٹی سے بات کروا لے سکتے ہیں، بات منوا لے سکتے ہیں. جب یہ گھر کو گئے، گھر کو جانے کے بعد آپ غور کر کے دیکھو، وہ بیٹھنا چاہا ایک جگہ پر، ابو سفیان ایک جگہ پر بیٹھنا چاہا، جب بیٹھنا چاہا انہوں نے تو انہوں نے بستر کو کھینچ لیا وہاں سے. ابو سفیان کا جملہ کیا تھا؟ ابو سفیان نے کہا کہ میں اس بستر کے لائق نہیں ہوں، یا وہ بستر میرے لائق نہیں. اللہ اکبر، یعنی اللہ کے رسول کا بستر ہے بہت، شاید باپ کی اتنی منزلت تمہارے دل میں ہے کہ وہ بستر میرے لیے شاید تم چھوٹا سمجھتی ہوں گی. کہا کہ نہیں، کہا کہ انت نجس وانت مشرک. کہا کہ ھذا فراش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کے رسول کا بستر ہے. دیکھو یہ کہانی نہیں سنا رہا ہوں میں آپ کو، آپ سوچ کے دیکھو، ابو سفیان سے ام حبیبہ نے جدائی کب کی تھی؟ کب کی تھی؟ نبوت کے 6ویں سال. آج آمنا سامنا کب ہو رہا ہے؟ کتنے سال کے بعد؟ کتنے سال کے بعد؟ یہ ایک معمولی لڑکی نہیں کر سکتی. یہ جس کے دل میں ایمان مضبوط ہو، جس کے دل پر صرف اللہ کی محبت ہو، صرف اللہ کے دین کی محبت ہو، وہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتی ہو، ایسی خاتون ایسا کچھ کام کر سکتی ہے، ایسا کوئی مرد کام کر سکتا ہے؟ یہ کہانی ہے کیا بولوں؟ یہ کوئی فلم ہے جس میں ایکٹنگ کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ ایسا چہرہ بناؤ، ایسا کردار کرو؟ فطری چیز ہے، سوائے ایمان کے کیا چیز تھی ان کو؟ اتنے زمانے کے بعد اچانک باپ کا سامنا ہو رہا ہے اور پھر بھی کہہ رہے کہ تم نہیں بیٹھ سکتے، یعنی باپ کو جو ہے گویا کہ مطلب یعنی جھنجھوڑ رہی ہو، صرف تمہارے کفر کی وجہ سے ہماری دوریاں ہیں. کیسا تھا معاملہ دیکھو. ابو سفیان نے یہاں تک کہا تھا کہ تم میرے سے دور ہو کے بہت بگڑ گئی، تم بیٹے نہیں دیا ان کو، اور اتنا رنگ لائی یہ چیز ابو سفیان کے اندر. ابو سفیان نے کہا تھا کہ جو ہے میری بیٹی سے ایسی شوہر نے شادی کیا ہے جس کی شادی کو کبھی ٹھکرایا نہیں جا سکتا. کریم النفس،
یعنی اس جیسے مرد حضرات میری بیٹی سے شادی کریں، یہ تو ہونا چاہیے، ایسا ہی ہونا چاہیے کائنات کے اندر، ایسے کہا تھا انہوں نے، لیکن وہ روایت صحیح نہیں ہے، طبقات الکبریٰ کی ہے، سندن، لیکن بات یہی ہے۔ تو ابو سفیان نے بعد میں، اگر ہم اس روایت کو لیتے ہیں کہ تجدید نکاح، کہ میری بیٹی سے نکاح کر لیجیے، یعنی دل آمادہ ہو گیا ان کا، بیٹی نے کہیں نہیں چھوڑا ان کو، یعنی باپ نے یہ سوچا کہ اتنے دنوں کے بعد آئیں گی۔ آپ جذبات دیکھو، آپ چند دنوں کے بعد ہماری ماں کا، ہمارے باپ کا، ہمارا سامنا ہو جاتا ہے۔ آپ لوگ یہاں پڑھتے ہیں، کبھی ہم چھوٹے بچوں کو دیکھتے ہیں، آٹھ دن کے بعد ان کے امی ابا آتے ہیں، کیا صورت حال ہوتی ہے، کون سی دوریاں تھیں ان کی، تھوڑی دیر کے لیے ماں باپ سے بچے جو دور ہو جاتے ہیں، اچانک جذباتی بن جاتے ہیں۔ لیکن امی حبیبہ میں ایسی کیا چیز تھی، کہاں سے آئی ان کے اندر اتنی قوت، ایک خاتون کے اندر، کہ ایک عظیم باپ 70 سال کا بوڑھا ہے اور جو ہے باپ سے تقریباً 12-13 سال کی جدائی ہے، اچانک سامنا ہوتا ہے اور پھر جو بستر، اللہ کے رسول کے بستر کو کھینچ لیتی ہے، آپ اس پر نہیں بیٹھ سکتے، یہ سب سے معزز بستر ہے، اللہ کے رسول سے آپ کو ترجیح نہیں ہے، یہ معمولی بات نہیں ہے، عقل رکھنے والوں کے لیے، اولو الالباب کے لیے ایک بہت آنکھیں کھول دینے والی بات ہے کہ ہمارے ماں باپ ایک طرف، یہ جو ہم بولتے ہیں نا کہ اللہ کے رسول پر فدا کا ابھی وہ امی، یہ مطلب کوئی اسٹائل نہیں ہے زندگی کا، جب وقت آتا نا تب ثابت کرنا بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ ہم جب کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول سے، اپنے ماں باپ سے، اپنے بچوں سے، اپنے مال سے، اپنے اس سے محبت کرتا ہوں اس سے زیادہ، یہ بہت آسان ہے، جب معاملات آتے ہیں میں میری ماں کی طرف ہو جاتا ہوں، میں میرے باپ کی طرف ہو جاتا ہوں، یہ میرا دوست ہے میں اس کی طرف، آپ میرے دور کے ہیں تو آپ دور کے، بات ایسی نہیں ہے۔ جب یہ بات بولتے ہیں نا، زندگی میں لاگو کرنا اس کو، ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اس جانب کون کھڑے ہیں، بس شریعت کی اس جانب ہے، وہ شریعت کا بھرم رہے، شریعت کو تحفظ رہے، شریعت کی عزت رہے، بالا تری صرف شریعت کو، ہمارے اہل خانہ کو نہیں۔ لیکن لوگ یہاں پھسل جاتے ہیں، اچھے خاصے لوگ، بڑے بڑے لوگ، ہاتھوں میں ہماری صحیح بخاری، ہاتھوں میں ہمارے تفاسیر، ہاتھوں میں ہمارے صحابہ کی سیرتیں، لیکن جب فیصلہ کرنے بیٹھتے ہیں تو ہمارے سامنے چہرے، فیصلہ کرنے بیٹھتے ہیں تو ہمارے سامنے ہمارے اہل خانہ، میرا سگا، میرا دور کا، یہ غلط چیز ہے۔ اللہ اکبر، رضی اللہ عنہ، یہ معمولی بات نہیں تھی۔ ایک چیز یہ اللہ کے رسول سے محبت کی دلیل، دوسری چیز ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی، لیکن یہاں ذرا غور سے سنیے گا اس بات کو، یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے، وہ حدیث کیا ہے، صحیح مسلم کہاں ہے، یہیں پہ ہے۔ ایک اہم بات بتانا چاہ رہا ہوں میں آپ لوگوں کو، ایک کام کرنے کا ایک میدان ملے گا باذن اللہ تعالی۔ جی دیکھیں، ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم میں، کتاب القدر، کتاب القدر، وہ حدیث کیا ہے کہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہا وہ دعا کرتی ہیں کہ اللہم امتعنی بزوجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وبی ابی ابی سفیان وبی اخی معاویہ، کہا کہ اے اللہ کے رسول، اے اللہ مجھے میرے شوہر کے ساتھ نہیں، ایک لمبا پیریڈ دے کہ میں ان سے خوب مالا مال ہوں، خود مستفید ہوں میں ان سے، میرے والد کے ساتھ بھی مجھے اچھی لمبی مدت دے تاکہ ہم مل کے رہیں، میرے بھائی معاویہ کو بھی، ایسی دعا کی انہوں نے۔ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، قد سألت اللہ لآجال مضروبة، تم نے اللہ سے ایسی دعا کر رہے، میری عمر کتنی ہے، ابو سفیان کا کب انتقال ہوگا اور جو معاویہ کا کب انتقال ہوگا، طے شدہ ہے، ایسی چیز مانگنے کا کیا فائدہ، ایسی چیز مانگنے کا کیا فائدہ، وایام معدودہ وارزاق مقسومہ لن يعجل شيئا قبل حله او يؤخر شيئا عن حله ولو كنت سالت الله ان يعيذك من عذاب في النار او عذاب في القبر كان خيرا او افضل، یہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ مجھے جو ہے جہنم سے بچا لے، عذاب قبر سے بچا لے، تو یہ مفید دعا تمہارے لیے، ان کے ساتھ میں رہوں یہ کون سی بڑی دعا ہے، دونوں کا انتقال ہونا ہے آج نہیں تو کل۔ تو اس حدیث کو رکھ کر کے اہل علم نے کہا کہ آپ کی محبت کی دلیل ہے اللہ کے رسول کی، کہ آپ اللہ کے رسول سے جدا ہونا نہیں چاہتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ایک حدیث آ گئی، یہ آپ سے فضیلت سے متعلق کہ آپ کو کتنی محبت ہے اللہ کے رسول سے۔ ایک علمی بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں اس سے ہٹ کر کے، وہ یہ ہے کہ ایک کتاب ہے المستدرک علی الصحیحین، معلوم ہے آپ لوگوں کو،
سب کو معلوم ہے بارک اللہ فیکم، لیکن میں جو بتانا چاہوں اس پہ توجہ دیجیے. یہ حدیث کس میں ہے؟ ابھی جو پڑھ کے سنا میں آپ کو، صحیح مسلم میں ہے. یہ جو المستدرک علی الصحیحین ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ المستدرک علی الصحیحین، اس میں کیا ہے؟ آپ نے استدراک کیا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں جو حدیثیں ہیں انہی شروط پر اور بھی بے شمار حدیثیں ہیں. اصل میں ایک فکرہ تھا لوگوں میں کہ جتنے بھی حدیثیں ہیں صحیح بخاری صحیح مسلم میں اتنا ہی دین ہے اور جو بھی حدیثیں صحیح نہیں ہیں. تو امام حاکم رحمہ اللہ کے دل میں یہ بات آئی کہ صحیح بخاری صحیح مسلم میں جتنی بھی حدیثیں ہیں وہ صحیح ہیں، لیکن ان کے شروط پر اور بھی بے شمار حدیثیں ہیں، انہیں جمع کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ استدراک کی ضرورت ہے. اب جب استدراک کیا تو آپ نے کیا کیا، کیا کرنا چاہیے تھا آپ کو؟ جو حدیثیں صحیح بخاری صحیح مسلم میں ہیں اس کے علاوہ جو ہے اس کو جمع کرنا چاہیے نا، ایسے ہی نہ کرنا چاہیے تھا. لیکن آپ نے بحثت انسان ہونے کے سہو ہوا آپ سے کچھ حدیثیں صحیح بخاری صحیح مسلم کی بھی درمیان میں داخل کر دے گئے، جیسے کتاب الایمان میں، کتاب العلم میں، اور لکھ دیا کہ ھذا حدیث صحیح ولم یخرجاہ. ان دونوں نے اس کو اپنی اپنی کتابوں میں لائے ہی نہیں، جبکہ لائے رہتے ہیں کبھی. تو کوئی آدمی المستدرک علی الصحیحین کھول کے دیکھا تو کیا سمجھے گا؟ یہ حدیث متفق علیہ نہیں، صحیح بخاری صحیح مسلم میں نہیں، اس میں ہے، ایسا سمجھے گا نا وہ. یہ نقطہ واضح ہو آپ لوگوں کو؟ تو اس چیز کو واضح کرنے کے لیے ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں جگہ جگہ لکھا ہے، لیکن ابھی یہ عالم دین جو ہیں، یہ شیخ محمد بن محمود ابن ابراہیم ابن عطیہ، انہوں نے یہ کتاب لکھی کہ الانتباہ، یعنی چوکنا رہو، لما قال الحاکم ولم یخرجا وہو فی احدہما او روایا. یعنی آپ آگاہ رہیے، چوکنا رہیے کہ امام حاکم جب یہ کہتے ہیں کہ یہ حدیث، یعنی ھذا حدیث صحیح ولم یخرجاہ، صحیح بخاری صحیح مسلم میں نہیں ہے جو بول رہے ہیں، دھوکہ مت کھائیے. کچھ حدیثیں ایسی ہیں جو صحیح بخاری صحیح مسلم میں بھی ہیں، لیکن امام حاکم کو سہو ہو گیا، وہ بھی المسرک میں داخل کر دیے. اچھی طرح بات واضح ہوگی آپ کو، اس پر یہ کتاب ہے. اب یہ جو میں نے حدیث آپ کو سنائی ہے وہ حدیث المستدرک میں ہے، وہ حدیث المستدرک میں ہے، نہیں لانا چاہیے تھا نا، کیونکہ صحیح مسلم میں ہے تو آپ کو نہیں لانا چاہیے تھا نا. بتا دیجیے آپ کو، ابھی جو میں نے حدیث پڑھ کر کے سنایا ہوں میں آپ کو، صحیح مسلم کھول کے سنایا ہوں میں، تو اس حدیث کو آپ کو نہیں لانا چاہیے تھا، لیکن آپ سے سہو ہوا، آپ نے کتاب التفسیر سورۃ طہٰ کی تفسیر بھی لا لی. اب یہ دھوکہ ایسا ہوا کہ یہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں آپ، انہوں نے اس حدیث کو نقل کیا ہے اور المستدرک علی الصحیحین کا حوالہ دیا ہے، یہی دھوکہ ہے. کاش یہ صحیح مسلم میں دیکھ لیے ہوتی. اچھا یہ چیز، لیکن الانتباہ والے کم از کم اس حدیث کو داخل کرنا چاہیے تھا نا، اس حدیث کو، کہ حدیث صحیح مسلم ہے، لیکن ان سے بھی چوک ہو گئی، انہوں نے بھی وہ حدیث نقل نہیں کی. سورۃ طہٰ میں امام حاکم نے لائے ہیں جبکہ وہ حدیث صحیح مسلم میں موجود ہے. اس ترتیب کو سمجھ رہے ہیں آپ، میں کیسے گھما رہا ہوں آپ لوگوں کو؟ صحیح زندہ جو گھوم رہے ہیں آپ لوگ، حدیث صحیح بخاری مسلم میں ہے تو حاکم میں نہیں ہونا چاہیے. کبھی حاکم میں آ جاتی ہے المستدرک علی الصحیحین میں تو اس کے انہوں نے باخبر کر دیا کہ ایسا نہ ہو کہ آپ اس کا حوالہ دے دیں جبکہ ہے حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم میں، لیکن وہ حدیث انہوں نے لا لیا ہے، آپ نے ان کی گرفت صحیح سے نہیں کی. یہ حدیث، اس حدیث کے معاملے میں آپ کا خاموش رہنا گویا کہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہاں صحیح المستدرک علی الصحیحین میں ہونا چاہیے، صحیح مسلم میں نہیں ہے، یہ معنی نکلے گا پھر. تو ایسا بھی کچھ کام کر سکتے ہیں آپ لوگ، بقیہ حدیثوں میں بھی کچھ ہوگا، دیکھ لیجئے ایک مرتبہ، ایک مقالہ لکھ سکتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ تو ایک حدیث میں نے نیچے لکھا یہاں پر کہ قلت وقد فات هذا الحديث الشيخ محمد بن محمود بن ابراہیم عطیہ حيث لم يذكر سورۃ طہ البتہ وذكر سورۃ النور مباشرۃ بعد سورۃ الکہف انظر الانتباہ لما قال الحاکم، صفحہ جو ہے اس کا وہ لکھا ہوں میں. تو یہ ایک ایسی حدیث ہے جس پہ آپ نے مطلب صحیح سے ان پر استدراک نہیں کیا ہے. تو ایسے کچھ اور حدیثیں بھی ہو سکتی ہیں جس سے آپ جو ہے صحیحین کے کا مقام مرتبہ اس کا تحفظ کر سکتے ہیں. چلے انشاءاللہ آنے والی دو باتیں میرے پاس سامنے ہیں، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ام المؤمنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہا جب مدینے کو آئیں تو آپ اکیلی بیوی تو نہیں تھی نا، اور بھی ازواج مطہرات تھیں، اور آپ کے بعد بہت جلد جو ہے ان سے بھی شادی ہو گئی، میمونہ سے رضی اللہ عنہا، وہ آپ کی آخری بیوی تھی جن سے آپ کی شادی ہوئی. ابھی دیکھو یہ جو بیویاں ہوتی ہیں ایک سے زائد، سوکن جن کو کہتے ہیں، الذرائر عربی میں بولتے ہیں اس کو، ان کے آپسی جو تعلقات ہوتے ہیں کافی مسائل رہتے ہیں، اس میں کافی مسائل ہوتے ہیں، آسان سی بات نہیں ہے. ام
ام حبیبہ رضی اللہ عنہ جب آئیں تو آپ پہلی نہیں تھیں، آپ سے پہلے ایک سابقہ کافی بیویاں تھیں، آپ کے بعد بھی ایک بیوی آئی، سب کو اپنے بڑے گھروں کا معاملے تھے، اللہ کے رسول کی زوجیت میں آنا ایک شرف کی بات تھی، لیکن بحیثیت بیوی ہونے کی، سوکن ہونے کی، ان کے آپسی جو مسائل تھے کافی گمبھیر مسائل تھے، اور یہ فطری چیزیں کوئی عیب نہیں، یعنی ان کے عیوب میں نہیں بیان کی جائے گی، ایک فطری چیز ہے، نہیں ہونا تعجب کی بات ہے، نہیں ہونا تعجب کی بات ہے. غور طلب ہے، میں دو تین چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جب واقعہ عفق آیا نا، واقعہ عفق جب ہوا تھا اس وقت دیکھو آپ، یعنی اس حدیث میں، حالانکہ اس حدیث کو بعد میں ذکر کیا گیا ہے، اس وقت تو ام حبیبہ نہیں تھی، لیکن اس حدیث کو ذکر کرنے کے وقت میں ام المومنین عائشہ کہتی ہیں، حدیث صحیح بخاری میں، صحیح بخاری صحیح مسلم میں، واقعہ العفق، حدیث العفق کافی طویل حدیث ہے، اس کے آغاز میں ام المومنین ام حبیبہ عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ ان نساء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہنے والی کون ہے؟ خود عائشہ، خود عائشہ ہیں رضی اللہ عنہ، وہ کہتی ہے کہ ان نساء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کن حزبین، کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں کے دو گروپ تھے، فحزب فیہ عائشہ وحفصۃ وصفیہ وسودہ والحزب الاخر ام سلمہ وسائر نساء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں ام حبیبہ وغیرہ سب تھیں، اور ایسا نہیں کہ دو حزب تھے، وہ دو حزب میں پھر کئی حزب تھے، یعنی حفصہ اور عائشہ رضی اللہ عنہ دونوں کی ہمیشہ چلتی تھیں، ہمیشہ حفصہ رضی اللہ عنہ یہ چاہتی تھی کہ اللہ کے رسول مجھے زیادہ چاہیں، عمر بن خطاب نے تاڑا تھا ایک مرتبہ کہ عائشہ سے تم بڑھ نہیں سکتی، جو اللہ کے رسول کو ان سے محبت ہے، زینب اور جو ہے زینب بنت جحش اور وہ سب ایک ساتھ تھیں، ام حبیبہ وغیرہ ان دونوں کے درمیان بھی تھا، تو یہ آپ علیہ السلام کی بیویوں کے درمیان جو معاملہ تھا وہ کوئی ایک غریب بات نہیں تھی، وہ صحیح بخاری میں ہے، عبداللہ بن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کہ سب سے پہلے پیٹ پہ پٹا باندھنے والی جو حاجر تھی سب سے پہلے، کیونکہ جب وہ فلسطین میں تھی ان کے ساتھ سارا بھی تھی، سارا اصل بیوی تھی، یہ بعد میں آئی تھی، تو سارا کبھی برداشت نہیں کر سکتی تھی ان کو، جس کی وجہ سے ابراہیم علیہ السلام نے جب ان کو مکہ لے کے جا کے چھوڑنا چاہا تو انہوں نے پٹا باندھ لیا تھا کہ پتہ نہ چلے کہ مجھے کہاں لے کے جایا جا رہا ہے، کل کے دن مجھے ملنے کے لیے ابراہیم بار بار آئیں گے علیہ الصلوۃ والسلام تو سارا کو نہ معلوم ہو کہ کس کام کے لیے جا رہے ہیں، یہ صحیح بخاری میں ہی، یہ کوئی عیب کی بات نہیں، ایک مرتبہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے ام المومنین عائشہ اور حفصہ کو ایک ساتھ لے کے گئے تھے سفر میں، جب حوضہ میں بٹھانے کی بات آئی تو حفصہ کے ساتھ بیٹھ گئے اللہ کے رسول، عائشہ کے ساتھ بیٹھنا چاہیے تھا، عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ منظر دیکھ نہیں سکتی میں، اللہ کرے کہ مجھے کوئی سانپ آ جائے، کوئی بچھو آ جائے، زہریلا جانور، اور مجھے ڈس دے اور میں ہلاک ہو جاؤں، لیکن یہ منظر میں دیکھ نہیں سکتی، اتنی غیرت ہوتی ہے بیوی کے آپس ہی معاملے میں، حالانکہ ختیجہ نہیں تھی اللہ کے رسول کے زمانے، عائشہ کے ہوتے ہوئے عائشہ رضی اللہ عنہ کو برداشت نہیں تھا کہ ان کے ہوتے ہوئے ختیجہ کا ذکر آ جائے، حتیٰ کہ یہاں تک کہہ دیا کہ قد ابدلک اللہ خیرا، قد ابدلک اللہ خیرا منہا، اللہ کے رسول ختیجہ سے اچھی بیوی تو دے دیا نا اللہ نے آپ کو، یعنی مجھے، اتنی بڑی بات کہی تھی آپ نے، تو بیویوں کے درمیان ایسے معاملات ہوتے ہیں، خود ام حبیبہ رضی اللہ عنہ بھی اس کی زد میں آئیں، کبھی خود آپ سے ہو گیا، کبھی آپ کے سامنے ایسا معاملہ ہو گیا، ام حبیبہ رضی اللہ عنہ دیکھو اللہ کے رسول کے ساتھ جب زوجیت میں آئیں، صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، کتاب النکاح کی، کتاب النکاح کی، ام المؤمنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول سے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں آپ سے ایک مطالبہ کرنا چاہتی ہوں کہ میری بہن کے معاملے میں، میری جو بہن ہے، میری بہن کے معاملے میں آپ سے ایک مطالبہ کرنا چاہتی ہوں، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اچھا بولو کیا کروں میں، کہا کہ تنکح، آپ نکاح کر لو میری بہن سے، اللہ کے رسول نے کہا کہ اتحبین، کہ تمہیں پسند ہے کہ میں تمہاری بہن سے شادی کر لوں، کیا مطلب اس کا؟ ابن حجر اور دیگر شراح شارحین حدیث سبوں نے یہی بات لکھی، کہا کہ اللہ کے رسول کو تعجب ہوا کہ آپ اپنے سوگن کے لیے پسند کر رہے ہیں کیا، یعنی ایک بیوی ایک دوسری بیوی کو برداشت نہیں کرتی اور خود آپ مطالبہ کرنے کے لیے چلی آئی ہیں کہ میں آپ کی بہن سے شادی کر لوں، یعنی گویا کہ آپ کو پسند کیسے ہو گیا، یہ تو خلاف طبیعت بات ہے، تو ام المومنین ام حبیبہ کا جواب دیکھو کیا ہے، وہ کہتی ہے کہ لست لک بمخلیت واحب من شرکنی فیک اختی، اے اللہ کے رسول میری بہن کا مطالبہ میں نے اس لیے کیا ہے تاکہ آپ کی زوجیت میں آ کے وہ بھی بابرکت ہو جائے، وہ بھی آپ کی برکتوں سے مالا مال ہو جائے، رہا مسئلہ سوکن کا، پہلے میں تھوڑی نہ اکیلی ہوں آپ کی زوجیت میں، پہلے سے کئی بیویاں ہیں نا، دیکھ رہے ہیں آپ، وہ کہہ رہی ہیں کہ لست لک بمخلیت، یعنی میں اکیلے ایک نہیں ہوں آپ کی زوجیت میں کہ جس کی وجہ سے آپ مجھے ایسا پوچھیں، پہلے بھی کہیں ہیں ان کے ساتھ تو جی رہی ہوں، بس میں چاہ رہی ہوں کہ ان کے ساتھ میری بہن رہے زیادہ اچھا ہے،
ایسے ام المومنین ام حبیبہ نے کہا تھا رضی اللہ عنہ. تو اس طرح کے معاملات آپس میں ہوتی ہیں. الطبقات الکبریٰ ابن سعد رحمہ اللہ ان کی جو کتاب ہے اس کی جلد نمبر 10 اور 98 صفحہ میں ایک روایت آتی ہے محمد بن عمر کے طریق سے. اس میں کیا ہے کہ ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کا جب انتقال ہونے لگا بڑی عمر میں, کتنی عمر میں انتقال ہوا معلوم ہے آپ لوگوں کو؟ 40 پر 1 ہجری میں انتقال ہوا. 70 سال عمر تھی ان کی اس وقت. اس وقت اللہ کے رسول کی جو بیویاں زندہ تھیں باحیا تھیں اس میں عائشہ اور ام سلمہ تھیں. انہوں نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو یعنی جب ام حبیبہ کا جب انتقال ہونے کا وقت قریب آیا تو اس روایت میں آتا ہے جو الطبقات الکبریٰ کی ہے کہ آپ نے عائشہ رضی اللہ عنہا کو بلا بھیجا, بلا کر کے کہا, ان کے جملے سنیے. وہ کہتی ہیں کہ قد کان یکون بیننا و بین الضرائر فغفر اللہ لی ولک ما کان من ذلک. کہا کہ اللہ کے رسول کی جو بیویاں ہیں بحیثیت سوکن کے بہت جو ہے نوک جھونک ہوئی ہیں, اب میں تم سے معافی مانگنا چاہتی ہوں. ام حبیبہ کہہ رہی ہیں کہ آپ مجھے معاف کر دیجئے, کیونکہ ایسا ہوتا ہے بین الضرائر یعنی سوکنوں کے درمیان جو ہوتا ہے میرے تمہارے درمیان بہت کچھ ہوا ہے. ما کان من ذلک فقلت یعنی عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہا غفر اللہ لک ذلک کل وتجاوز وحل لک من ذلک. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی معاف کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جو بھی تو بالکل پاک جو اٹھائے اللہ تعالیٰ آپ کو. تو ام حبیبہ کہتے ہیں سررتنی سرک اللہ, تم نے مجھے خوش کر دیا, واقعی اللہ آپ کو بھی خوش کر دیں. پھر وہ ارسلت الی ام سلمہ فقالت لہا مثل ذالک, اور ام المومنین ام سلمہ کے پاس بھی ایک باندی کو بھیجا کہ جا کے ان سے معافی مانگنے کے لیے بول دو, معاف کرنے کے لیے بول دو. تو یہ ہوتا ہے سوکنوں کے درمیان. لیکن دیکھو میں اس واقعے کو رکھ کے ایک نصیحت کرنا چاہتا ہوں, سب سے پہلے میرے لیے بھی, جتنے لوگ شادی شدہ ہیں ان کے لیے بھی, اور جو لوگ شادی ہونے والے ان سب کے لیے بھی ایک عمومی نصیحت ہے. سب سے پہلے میرے لیے میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں بحیثیت مرد کے, ایک شوہر کے طور پر میں آپ کو یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں. ایک شخص کے 1 سے 2 بیویاں ہوتی ہیں, 1 سے 3 بیویاں ہوتی ہیں, ہمارے معاشرے میں کم ہیں لیکن جہاں ہوں. اب دیکھو ایک بیوی ایک شوہر کے ساتھ اس کی زوجیت میں آتی ہے, اس کا پورا حق ہے. ایک دوسری بیوی سے شادی ہوتی ہے وہ بھی بیوی بن کے آتی ہے, اس کا پورا حق ہے کہ اس کے جیسے ہی رہے, وہ نوک جھونک ہوتی رہے گی لیکن حق تو پورا ہے. ایک تیسری بیوی آئے گی اپنا پورا حق لے کے آئے گی, ایسے نہیں کہ وہ غلام ہے لونڈی ہے یا وہ ماتحت بن کے آ رہی, نہیں وہ بھی گھر کی ملکہ بن کے آ رہی. چوتھی بیوی آئے گی وہ بھی ایسی, لیکن فطری طور پر ایک بیوی دوسری بیوی کو برداشت نہیں کرتی ہے, اس کے لیے بہت کچھ کر سکتی ہے, بڑا سا بڑا قدم بھی اٹھا سکتی ہے. عموماً عائشہ نے یہاں تک کہہ دیا کہ آپ کی جو منہ سے بدبو آتی ہے اللہ کے رسول کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے اتنا اثر لیا اس کا کہ آپ نے کہا کہ میرے لیے حرام ہے. وہ اتنے مسائل, یہ معمولی بات نہیں. ایک بیوی سے شادی ہونے والی تھی اسے اعوذ باللہ من کے جیسے اتنا غریب جملہ اللہ کے رسول کے لیے, اتنا بے ادب ہو کہ ہم کچھ اور لفظ نہیں بول سکتے, لیکن بالکل گرا ہوا جملہ, شاعن شان نہیں اللہ کے رسول کے لیے, مذاق میں بھی. لیکن اپنے مقصد کے لیے ازواج مطہرات نے ان کو یہ سکھا کے بھیجا کہ اعوذ باللہ منک بولو. ایک ایک چیز ہوتی ہے, ایک سوکن جب ایک سوکن کو برداشت نہیں کرتی ہے تو ہماری اپنی ایک اکیلی بیوی ہے, ہم ایک اجنبی لڑکی سے برداشت بات کریں وہ کیسے برداشت کرے گی بولو؟ کون اس کے جذبات کو سمجھے گا؟ کون سمجھے گا ہماری اپنی بیوی کو؟ ہماری اپنی بیوی زندگی بھر کے لیے وفادار بن کے ہمارے زوجیت میں آ رہی ہے. ہم کسی لڑکی سے بات کرتے ہیں وہ میری بیوی تو نہیں ہے نا, ہم اس سے وہ بات کریں جو شرعی حدود میں بات کر سکتے ہیں. جیسے ہم ٹکٹ لے رہے ہیں جتنی بات کرتے ہیں ہم اس کو, کسی دکان میں چلن لینے جا رہے ہیں کتنی بات کرتے ہیں ہم اس کو, اگر کوئی خاتون بیٹھی ہے تو اتنی ہی. ہم کیوں بے تکلف ہو جاتے ہیں اگر ہماری بیوی کے بغیر ہم بات کرتے ہیں, بیوی کے پیٹ پیچھے اگر بیوی کے سامنے ہو تو, اگر کر خودکشی حرام ہوتی تو خودکشی کر لے گی وہ, زہر پی لے گی وہ, لیکن ہم دل آزاری کرتے ہیں. ہماری بیوی ہمارے گھروں میں ہوتے ہیں اور ہم باہر کسی اجنبی لڑکی سے بات کرتے ہیں, کیسے وجہ جواز ہو سکتا ہمارے لیے؟ ہم اس کو دیکھتے ہیں دوسری نظر میں تیسری نظر میں, کیسے جواز ہمارے لیے؟ ہم ہمارے گھر کی اپنی بیوی کے جذبات کی قدر نہیں کرتے ہم, تو سامنے والی لڑکی کے ہم کیسے جذبات کی قدر کریں گے بتلائیے آپ؟ بھلے ہی وہ ہماری تلمیزہ ہو, ہم اپنی بیوی کی جذبات کی قدر نہیں کر پا رہے, اسے ٹھیس پہنچا رہے ہیں, اپنی بیوی کی ہم صحیح سے عزت نہیں کر پا رہے. جتنی ایک شوہر کے دل میں محبت ہو سکتی ہے اس کا صرف حق اس کی بیوی کو, دوسری لڑکی لے سکتی ہے تو صرف اس وقت آ سکتی ہے جب وہ بیوی بن کے آئے, بیوی بن کے نہیں ہے تو پھر اس حق میں وہ آ ہی نہیں سکتی. وہ یا تو وہ مرد بے وفا ہے اپنی بیوی کے لیے یا تو وہ لڑکی کچھ اور ہے اور اس بیوی کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, اللہ کے یہاں عذاب ہوگا اس کے لیے, گناہ ہوگا. وہ
جب اپنی بیوی کے سامنے کسی سے بات نہیں کر سکتا تو بیوی کے پیچھے کیسے کی بات کر سکتا ہو؟ اور ایک لڑکی اس جرم میں کیسے شریک ہو سکتی ہے؟ کیوں ساتھ دیتی ہے؟ اس کو سبق سکھانا چاہیے کہ آپ میرے لیے اجنبی ہیں، آپ نہ میرے باپ ہیں نہ میرے بھائی ہیں، استاذ ہیں. استاذ ہونے کا یہ مطلب نہیں، اللہ کے رسول نے کبھی کسی اجنبی لڑکی کو نہیں دیکھا، کسی اجنبی لڑکی سے بے تکلف نہیں ہوئے. ہوئے تو شادی کر لی آپ نے، آپ کی زوجیت میں آ گئی. لیکن آپ نے جو آپ کی زوجیت میں نہیں آئی، آپ دیکھو ایک عورت آتی ہے، آ کے کہتی کہ میں آپ کے حوالے کرنا چاہتی ہوں، اللہ کے رسول نے ایک نگاہ دیکھا جو جائز تھا، دوبارہ نگاہ اٹھا کے نہیں دیکھا آپ نے، کیونکہ وہ جائز نہیں تھا آپ کے لیے. سبحان اللہ العظیم. یہ چیزیں ہم ہی پڑھتے ہیں، ہم ہی پڑھاتے ہیں، اور ہم ہی اس کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ برکتیں آئیں ہماری زندگی میں. نعوذ باللہ من ذلک. یہ اسلام کا قلعہ ہے، مدرسہ اسلام کا قلعہ بولتے ہیں. یہاں ہمارے ان کتابوں کی حفاظت ہونی چاہیے، اس کے متون کی حفاظت ہونی چاہیے، اس کے الفاظ کے ساتھ اس کے معانی کی حفاظت ہونی چاہیے. کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ایک بند کمرے میں ایک لڑکی سے میں جو ہے ہنس کے بات کروں، مسکرا کے بات کروں، بے تکلف ہو جاؤں؟ کاش میری بیوی ہوتی تو میں کیسے رہوں گا؟ میں الرٹ ہو جاتا ہوں. میں اللہ سے بڑھ کر ڈر ہے مجھے اپنی بیوی کا. یہ ہمارے اپنے معاشرے کا حصہ بنتی جا رہی ہیں چیزیں. اور بالخصوص ہم جن کے ہاتھوں میں صحیح بخاری، صحیح مسلم، تفاسیر، جن کے ہاتھوں میں اللہ کا دین، جن کے ہاتھوں میں اللہ کے دین کی امانت، جن کی وجہ سے لوگ تقوی کی قسم کھاتے ہیں ہماری، ہمارے جبے، ہماری داڑیاں لوگوں کے لیے، لیکن ہم اندر جو ہے گھل مل جاتے ہیں. نعوذ باللہ. یہ ہمارا دین ہے؟ یہ ہمارا ایمان ہے؟ استغفر اللہ العظیم. یاد رکھ لیجئے، ایک سوگن برداشت نہیں کرتی. چے جائے کہ ایک بیوی، اکیلی بیوی ہو، وہ دوسری لڑکی سے بات کرتے ہو، اپنے مرد کو کیسے برداشت کرے گی؟ کیسے دوسری لڑکی کے لیے برداشت کرے گی؟ ہم کو ان جذبات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم اپنے گھر کی بیوی کی قدر نہیں کرتے ہیں، اپنے بیوی کے جذبات کو نہیں سمجھتے ہیں. بھلا ہم دوسری لڑکی کو کیا پیار دے سکتے ہیں، ایک اجنبی کو؟ ہماری پیار کی صرف مستحق ہماری بیوی ہے. اللہ کے رسول ہمارے لیے بہترین نمونہ. آپ نے ٹوٹ کے چاہا اپنی بیویوں کو، باہر والوں پہ ایک بھی نظر نہیں ڈالی آپ نے، نگاہ نہیں ڈالی آپ نے. آپ کے تقوی پر کس کو شک؟ ذرا اس پر دھیان دیجیے. دین و ایمان کو جانچنے کی ضرورت ہے. نسأل اللہ السلامہ، نسأل اللہ السلامہ. چلیے آخری بات ام المؤمنین ام حبیبہ سے متعلق رضی اللہ عنہ، وہ یہ ہے کہ ام المؤمنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہ، آپ صحابیات میں، ان صحابیات میں آتے ہیں جن سے بکثرت روایتیں ہیں. ام المؤمنین عائشہ ازواج مطہرات میں سے، ام المؤمنین ام سلمہ کے بعد تیسرا نمبر آپ ہی کا آتا ہے. 56 روایتیں آپ سے ملتی ہیں پورے احادیث کی کتابوں میں. میں نے سرسری نظر کل مسند احمد میں ڈالا کہ کتنی روایتیں ہیں آپ کی، کم و بیش 35 روایتیں ہیں. لیکن اس میں دو چیزوں کا ملاحظہ میں نے دیکھا. ایک یہ کہ اکثر روایتیں مقرر ہیں اور کچھ میں ذوب بھی ہیں. دوسرے کہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کی جتنے بھی مرویات ہیں تقریباً دیگر صحابہ سے بھی مروی ہیں. وہ ایسا نہیں ہے کہ ام حبیبہ کسی روایت میں منفرد ہیں، یہ بھی ایک چیز میں نے ملاحظہ کیا. تو ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کی 56 روایتیں ہیں صحیح بخاری صحیح مسلم میں. جو متفقہ روایتیں ہیں وہ دو ہیں، اور صحیح مسلم میں دو ایسی حدیثیں ہیں جس میں امام مسلم نے منفرد ہیں، یعنی افراد مسلم میں وہ آتی ہیں. امام ام حبیبہ رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول سے روایت کرتی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کے رسول کے علاوہ صرف زینب بنت جہش ہیں رضی اللہ عنہ جن سے آپ نے روایت کی ہیں، گویا کہ آپ کے اساتذہ میں ان کا بھی شمار ہوتا ہے اللہ کے رسول کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم، تیسرا کوئی نہیں. البتہ تلامذہ میں آپ کے کئی تلامذہ ہیں، صحابہ میں انس بن مالک ہیں، تابعین میں زکوان ابو صالح السمان ہیں، شوال سالم بن شوال المکی ہیں، بڑے عالم دین سلیمان بن یسار ہیں، اور شہر بن حوشب بڑے عالم دین ہیں، اور معاویہ ہیں، معاویہ بن حدیج ہیں، عبسہ بن معاویہ ہیں، عروہ بن زبیر ہیں، آپ کی بیٹی حبیبہ ہیں رضی اللہ عنہ اجمعین، ام سلمہ ان کی بیٹی زینب وہ بھی آپ سے روایت کرتی ہیں، صفیہ بنت شیبہ. یہ ساری چیزیں جو ہے امام زہبی امام مزی رحمہ اللہ نے تہذیب الکمال میں جو ذکر کی ہیں. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ آپ جو ہے مطلب احادیث یعنی بولنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو واضح ہے، لیکن بتانا چاہ رہا ہوں کتنی متبع سنت تھیں آپ، کس قدر متبع سنت تھی. دو مثالیں دیکھیں، میں اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. پہلی مثال یہ ہے کہ ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی، صحیح مسلم 1694 نمبر. یہ لوگ جانتے ہیں مجھے پہلے سے بھی جو ہے یعنی اصل کتاب کھول کے پڑھنا بہت پسند، ان کا کسی نے نقل کیا ہو مجھے وہ پسند نہیں ہے. اس کے لیے مطلب جنون، آخری درجے کا جنون کہ
اصل جس کی عبارت ہے اصل کتاب سے پڑھیں. ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگوں کو ابن کثیر کھولتے ہیں جھٹ سے اردو کھولتے ہیں, ان کی عبارت تھوڑی نہ ہے, وہ تو ترجمہ ہے. ابن کثیر کا عربی میں لکھا ہوا ہے, اگر ابن کثیر کو پڑھتے ہیں تو عربی میں پڑھنا چاہیے. اردو پڑھ کے ابن کثیر نے لکھا ہے ایسا نہیں, ابن کثیر کا مترجم ایسا بول سکتے ہیں ہم. اچھا حدیث نمبر کیا ہے دیکھیے, یہ حدیث ہے کتاب الصلاۃ المسافرین صحیح مسلم میں, باب باندھا امام نووی نے رحمہ اللہ, باب فضل السنن الراتبہ قبل الفرائض و بعدہن و بیان عددہن یعنی تطوعات. اس میں ایک راوی ہے النعمان ابن سالم, وہ کہتے ہیں کہ عمرو بن اوس نے ہم سے روایت کی, وہ کہتے ہیں کہ عنبسہ بن ابی سفیان, یہ ان کے بھائی ہیں ام حبیبہ کے, اور انہوں نے ہمیں روایت بیان کی. عنبسہ ابن ابی سفیان نے فی مرضہ الذی مات فی, یعنی اس مرض میں جس میں ان کا انتقال ہو گیا اس دوران انہوں نے ہم سے روایت بیان کی. انہوں نے کہا کہ بحدیث یتسار الی, یعنی ایک ایسی حدیث سنائی جس سے سن کے آدمی بہت خوش ہو جاتا ہے. وہ حدیث کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ سمعت ام حبیبہ, میں نے ام حبیبہ سے سنا, تقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من صلى اثنتی عشرة رکعة فی یوم و لیلۃ بنی له بهن بیت فی الجنۃ. تو ام حبیبہ کہتی ہیں یعنی جو 12 رکعت ہیں فرض کے علاوہ اس کے بارے میں کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول سے ایسے سنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. قالت ام حبیبہ, ام حبیبہ رضی اللہ عنہ نے کہا فما ترکتہن منذ سمعتہن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول سے جب سے میں نے یہ بات سنی ہے میں نے زندگی میں کبھی اس کو ترک نہیں کیا ہے. ان سے روایت کرنے والے عنبسہ ہیں, عنبسہ بن ابی سفیان. وقال عنبسہ فما ترکتہن منذ سمعتہن من ام حبیبہ, ام حبیبہ سے میں نے جب سے سنا ہے پھر میں نے کبھی ترک نہیں کیا ہے. وقال عمرو بن اوس ما ترکتہن منذ سمعتہن من عنبسہ, وقال النعمان بن سالم ما ترکتہن منذ سمعتہن من عمرو بن اوس, اس کے بعد پھر نہیں ملا ہے ہم کو. اس طرح کے احادیث کو حدیث مسلسل کہا جاتا ہے, اللہ ہم کو بھی جو ہے نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے. تو اس سے آپ کا اتباع سنت معلوم ہوتا ہے, معلوم ہوتی ہے. دوسری مثال جو دینا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ ایک حدیث آتی ہے متفق علیہ حدیث کتاب الجنائز میں ہے صحیح بخاری میں, یعنی زینب بنت ابی سلمہ, کیونکہ زینب بنت ابی سلمہ جو ہے نا وہ اور حبیبہ دونوں جو ہے مطلب ربیبہ ہیں اللہ کے رسول کی, یعنی ام سلمہ سے اللہ کے رسول نے شادی کی تو ربی جو زینب تھی اللہ کے رسول کی گود میں پلی ہوں, اور اللہ کے رسول نے ام حبیبہ سے شادی کی تو ان کی بیٹی حبیبہ, ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا نا تو وہ بھی آپ کی ربیبہ تھی, تو اس وجہ سے ان کے تعلقات زیادہ. تو وہ کہتی ہیں کہ جب ابو سفیان کا انتقال ہوا, ابو سفیان کا انتقال کب ہوا؟ کم و بیش 33 ہجری کو. کب ہوا تھا؟ 33 ہجری کو, 90 کے اوپر عمر تھی ان کی, بزرگ آدمی. ملک شام میں انتقال ہوا تھا ان کا, وہ معاویہ بن ابی سفیان سے ملنے کے لیے گئے تھے. تو ام حبیبہ رضی اللہ عنہ نے ایک ڈبی منگائی, منگا کر کے اپنی 3 دن کے بعد, کیونکہ 3 دن سوگ منانا چاہیے سوائے شوہر کے لیے, 4 مہینے 10 دن, ورنہ 3 دن میں جو منانا ہے سب کے لیے نہیں, صرف عورتوں کے لیے, مردوں کے لیے تو 1 گھنٹہ بھی نہیں. وہ 3 دن کی جو بات ہے وہ عورتوں کے لیے, ان کے جذبات کا خیال کرتے ہوئے اسلام نے تعلیم دی, مردوں کے لیے تو ہے ہی نہیں. تو ایسا نہیں کہ مرد سخت دل ہیں, اس لیے کہ جذبات کا خیال رکھا ہے اسلام نے کہ عورتوں میں وہ چیز غالب رہتی ہے. تو عام عورتوں کے لیے 3 دن, لیکن بیوی ہو تو اس کے لیے جو 4 مہینے 10 دن, 3 دن والی بات صرف خواتین کے لیے, مردوں کے لیے نہیں, غیر مرد یعنی شوہر کے علاوہ. جب ابو سفیان کا انتقال ہو گیا رضی اللہ عنہ تو اس کے 3 دن کے بعد آپ نے کچھ ڈبی منگائی اور تیل وغیرہ خوشبو کی کوئی چیز تھی تو آپ نے اپنے ہاتھ پیر کو اور سر کو زبر لگایا اور لگا کر کے صاف لفظوں میں کہا, کیونکہ 70 سال کم ہو گئے 65 سال کی تو عمر ہو ہی گئی تھی اس وقت ان کی, ام حبیبہ کی رضی اللہ عنہ. تو انہوں نے کہا کہ انی کنت عن ہذا لغنیا, اس کی تو مجھے حاجت ہی نہیں کہ آپ مجھے بناؤ سنگار کس کے لیے, لیکن لولا انی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا یحل لامرأة تؤمن باللہ والیوم الآخر ان تحد على میت فوق 3 الا على زوج فانها تحد عليه 14 اشہر. کہ کسی خاتون کے لیے جو اللہ پر ایمان لاتی ہے, یوم آخرت پر ایمان رکھتی ہے, وہ بس میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں منا سکتی. وہ اگر کوئی مومن ہو تو, مومنہ ہو تو ایسا نہیں کرے گی.
یہ حدیث میں نے اللہ کے رسول سے سنی ہے میں نے صلی اللہ علیہ وسلم، اس وجہ سے میں یہ کر رہی ہوں، ورنہ مجھے اس کی تو حاجت نہیں تھی، کیونکہ شوہر کا تو انتقال نہیں ہوا ہے، باپ کا انتقال ہوا ہے، تو تین دن کے بعد آپ نے منگوا کے سکے، اتنا اتباع سنت کا جذبہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ بہرحال 41 ہجری کو مدینے میں ہی آپ کا انتقال ہوا، اور 70 سال کے آس پاس آپ کی عمر تھی۔ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ سے راضی ہو، آپ کے درجات کو بلند فرمائے۔ ام المؤمنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کی سیرت پر میں نے مستقل کوئی رسالہ نہیں دیکھا اب تک، مستقل کہ آپ کی زندگی پر کسی نے لکھا ہو، اب تک تو مجھے کوئی ایسا رسالہ نہیں ملا ہے۔ امہات المؤمنین پر لکھے گئے ہیں، لیکن آپ پر جو ہے الگ سے جو کوئی رسالہ نہیں لکھا گیا ہے۔ تو دیکھیں یہ عربی میں ہے، اس کو مقالہ بنا کر کے کوئی ام المؤمنین ام حبیبہ پر مستقل کوئی کام کرے، جو اس میں مطلب کچھ بقایا چھوٹ گئے ہیں، تفصیل طلب ہیں، یا اس کو کچھ کر سکتے ہیں، تو ام المؤمنین ام حبیبہ کا ایک حق ادا ہوگا، ہماری ہماری ماں ہیں، ایک بڑا حق ادا ہوگا کہ آپ کی سیرت پر ایک مستقل رسالہ بن سکتا ہے باذن اللہ تعالی۔ ٹھیک ہے، ہم اپنی بات ختم کرتے ہیں انشاءاللہ، کوئی بات ہے تو ہمارے جو انعامات ہیں وہ دے دیں گے، 8:30 ہو رہے ہیں، اذان کا وقت ہو گیا ہے۔ هل لديكم سؤال، هل لديكم سؤال، نقدم الجوائز۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس بیٹا کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے معاونین کی اس خدمت کو قبول فرمائے۔ میں ایک چیز بتلاتا ہوں کہ ایک چیز ہوتی ہے ظاہر میں آتی ہے، ایک چیز ہوتی ہے پیچھے رہتی ہے جو کوئی لوگ نہیں جانتے۔ میں خصوصیت کے ساتھ ہمارے ان اخوان کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں، جو یہ جو دیکھتے ہیں پردہ لگانا، اس کے لیے صاف صفائی کرنا، چٹائی بچھانا، یہ اسٹیج لگانا، یہ بہت منظم لگ رہا ہے، خلل ہی نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن اس کے پیچھے ان کی ذہنی توانائی، جسمانی توانائی، حالانکہ لوگ زیادہ نہیں کرتے، ایک 15 لوگ، لیکن اتنے انہماک سے، اتنے اخلاص سے، اتنے پیار سے کرتے ہیں، ماشاء اللہ، یعنی اللہ کے علاوہ کوئی اجر دے نہیں سکتا ان کو، اتنے اچھے انداز میں کرتے ہیں، ایک ملی جلی ٹیم ہے ان کی آپسی انداز میں، ہمارے اسحاق بھائی کے اشراف میں، میرے انداز سے میں سمجھتا ہوں، جو ہے اچھے انداز میں کر لیتے ہیں، اللہ بہترین اجر دے، یعنی کہیں کسی طرح کا خلل نظر نہیں آتا ہے۔ اور میں ہمارے شیخ حمدان اور شیخ اختر کا بھی خصوصی طور پر جو ہے شکر ادا کرتا ہوں کہ مکتبے میں بیٹھتا ہوں، جو کتاب کی ضرورت ہوتی ہے اٹھا کے لا کر دیتے ہیں، کبھی تھکتے نہیں ہیں، کبھی جو ہے نالا نہیں رہتے ہیں، خوش دلی کے ساتھ، یہ بہت بڑی خدمت ہے۔ جو آدمی وہاں بیٹھ کے محتاج ہوتا ہے نا، وہ اس کو سمجھتا ہے، بہت بڑی گراں قدر خدمت ہے ان کی، اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے۔ اور رہی میری اہلیہ، بس اللہ ہی اجر دے گا اس کو، بہت ہی مطلب اعلیٰ درجے کی خدمت رہتی ہے، کہیں بھی ایک دقیقے کا بھی جو ہے مطلب کمی بیشی ہونے نہیں دیتی ہے، بس اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ نے مجھے ایسی بیوی دے دیا، اللہ کا احسان ہے الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں ہمیں جوڑ کے رکھے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔